बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, आयत नंबर 22 से आयत नंबर 24 सूरह अल हदीद। जी आयशा, आपने हैंड रेज किया है, आइए आयत को पहले पढ़ें। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले आयत को पढ़ें और फिर इसका आनंद से शुरू करें। जी, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा असाबा मिन मुसीबतिन फिल अर्दि वला फी अनफुसिकुम इल्ला फी किताबिन मिन क़ब्लि अन नब्रअहा इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीरुन। नहीं, आप अगर इस पर रुकेंगी, वक्फ करेंगी तो यसीरुन को यसीर ही पढ़ेंगी, ठीक है। जब वक्फ जी करते हैं तो आखिरी हर्फ की जो हरकत है उसे हम साकिन कर देते, नहीं पढ़ते। ठीक पढ़ा था आपने, चले माशाल्लाह। जी, माँ क्या है? मा हर्फ नाफिया है। माँ हर्फु नाफिया है, तो माँ तो बहुत सारे होते हैं, आपने कैसे पहचाना आयशा? ये फेल से पहले आया और उसके बाद फिर इसमें मौसूल सिलातुल मौसूल अगर होता तो उसके तर्जुमा में जो होता, और इसमें अच्छा, सवाल शाबाश शाबाश, माशाल्लाह, ये भी सब ठीक है। और देखें इसमें वो आगे चल के इल्ला भी आ रहा है, तो जिस माँ के बाद इल्ला हाँ आता है, जी, जिस उसका ला के कम्बिनेशन होता बाद है। इल्ला आता है, जिस इन के बाद इल्ला आता है, ये सब फिर कंफर्म हो जाता है कि ये नाफिया है, ये वाला ला नाफिया है, ये माँ नाफिया है, ये इन नाफिया है। अदरवाइज तो माँ भी बहुत सारे हैं, ला भी बहुत सारे हैं, इन भी बहुत सारे हैं, लेकिन जब ये इल्ला के साथ आते हैं तो ये इनका भी कंफर्म हो जाता है कि ये नाफिया वाले हैं, नाफिया हैं। और इल्ला का भी जी पता चल जाता है कि इनके बाद आया तो अब ये इस्तिस्ना का नहीं, हसर का है। शाबाश, माँ नाफिया हो गया। असौबा का ये मैं एक स्लाइड लेके आई थी, वो आप बहनों से शेयर करती हूँ। ये स्वाद वाओ बा बाबे फाल में अगर पुट करें तो अफला युफिलु अस्बबा युस्बिबु। यहाँ पे सिर्फ मेरा मकसद आप बहनों को, जो हमने इतनी मेहनत करके महमूज और मिसाल अजवफ इनके कवायद अपने तौर पे हमने, और मुदाफ, 4 चीजें की है ना, बाकी नाकिस इंशाल्लाह ये 3 क्लासेस और रह गई हैं सूरह अल हदीद की। उसके बाद गैर से ये फाल मुकम्मल करेंगे, फिर अस्माए मुश्तक़ात और इंशाल्लाह कुछ और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स कंप्लीट करके फिर अगली सूरत स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। तो इसमें हमने ये बीच में वाव है तो ये नाकिस वावी, इसका पहला कायदा ये होता है जो आमतौर पर इसके माजी में आता है और सुलासी मुजर्रद में आपको नजर आएगा कि ये मुतहरिक हो, वाव या बीच में होते मुतहरिक हो, इनसे पहले जबर हो तो ये दोनों पूरे अलिफ में बदल जाते हैं, ठीक है, पूरे अलिफ, ये अजवफ में। जबकि नाकिस में क्या होता है वो इंशाल्लाह हम देखेंगे, उसमें वाव पूरे अलिफ में बदलेगी लेकिन या आधे अलिफ में बदलती है। ये नाकिस वो जो एंड पर आते हैं लाम कलीमा पर। अच्छा, दूसरा कायदा क्या होता है अजवफ का जो यहाँ पर अप्लाई हो रहा है दोनों जगह, उसमें ये मुतहर्रिक वाव या, इससे पहले वाला लेटर, इसका जो नेबर है वो साकिन है, तो ये अपनी हरकत उसको दे देगा। ये इनका रूल है कि ये जो हरूफ इल्लत होते हैं ये अपने साथ अगर कुछ साकिन हो तो उसे अपनी हरकत दे देते हैं। अच्छा, फिर अपनी हरकत उसे दे के जो हरकत देगा ना उसके मुवाफिक हर्फ में बदलेगा। अगर ये पीछे जबर देगा तो अलिफ में बदलेगा, पीछे जेर देगा ये में, या में बदलेगा, पीछे पेश देगा तो वाव में बदलेगा। असवाबा में वाव ने पीछे जबर दी तो अलिफ में बदल गई तो असौबा। युस्वीबू में वाव ने पीछे जेर दी तो या में बदल गई तो युसीबू में। क्या, तो हमारा तो यहाँ पे सिर्फ असौबा ही है, तो असौबा के ये लें, असौबा कौन सा सीगा है? फिर माजी वाहिद मुज़क्कर गायब है। शाबा, इसका मतलब होता है कोई चीज निशाने पे लगना, असल इसका ये मतलब होता है। तो वैसे फिर हम कहते हैं पहुंचना, तो नहीं पहुंचती मीन मुसीबत। हाँ जी, इसको बताइए। मिन हर्फ ज़ायदा है, मुसीबतिन ये मुताल्लिक फेल है हर्फ ज़ायदा के साथ में होके। मुतल्लिक पे, अच्छा रुकिएगा, यहाँ आपने एक बात बिल्कुल ठीक कही, ये मीन जायदा है, ये मैं आपको अभी इसकी कुछ अलामात बताती हूँ। तो लेकिन जो आपने कहा ये मुतल्लिक बनता है तो ये लिख लें, आप अभी लिख लें, ये मैं बहुत दफा मैं जी पहले बता चुकी हूँ लेकिन आपकी याद दहानी के लिए, जब आप किसी हर्फ को जायद कहती हैं वो उसकी तरकीब में कभी मुतल्लिक नहीं बनेगा। ये जो स्पेशली हरफ जर,
वो मजरूर जरूर करेंगे अपने बाद वाले इसम को, लेकिन वो मुतल्लिक नहीं बनेंगे। ये जायद कहते हैं इसको है कि इसका मतलब ये नहीं कि ये एक्स्ट्रा होता है, फाजिल होता है, नहीं। जायद इसलिए कहते हैं कि अगर इसको आप बीच में से निकाल भी दें तो मफहूम पे फर्क नहीं पड़ता। फिर ये ताकीद के लिए आते हैं जायद हरू, फिर ये खूबसूरती के लिए, तवाजुन के लिए आते हैं। ठीक है, अच्छा इसको देख लेते हैं इन्होंने कैसे इनको पता चला कि ये मिन जायदा की 3 शर्तें हैं। याद रखिएगा, अगर आप याद कर लें बहुत आसानी हो जाएगी पहचानने में इंशाल्लाह। अब ये हो सकता है आज पहली दफा बहुत सारी बहनें सुन रही हो, तो आपको भी ना अंदाजा हो आहिस्ता आहिस्ता समझ आ जाती है। मीन जायदा होने के लिए उस जिस मीन को आप जायदा कहने जा रही हैं, सबसे पहले तो ये देखना है कि उससे पहले पिछला कलाम जो पीछे बात हो रही है वो या तो नफी हो या नहीं हो या इस्तिफहाम हो। जैसे यहाँ पर नफी है, मा सौबा, पीछे नफी में बात हो रही है, फिर मीन आया, तो ये मीन जायदा। लेकिन अभी सिर्फ इसको देख के हम कंफर्म नहीं करेंगे, हम कुछ और शर्तें भी देखेंगे। जरूरी नहीं कि तीनों शर्तें पाई जाए, बाज़ दफा एक शर्त भी पाई जाती है, फिर हम तर्जमे से अंदाजा करेंगे। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस मीन से पीछे नफी नहीं है, इस्तिफहाम वाला कोई जिक्र चल रहा हो, इसे कहते हैं गैर मूजब। अगर ये नफी नहीं या इस्तिफाम ना होता, मुस्बत जुमला सादा पॉजिटिव जुमला होता, तो उससे मूजब कहना था। ये टर्मिनोलॉजी समझ आती है, ठीक है, नहीं तो छोड़ दो। पहली शर्त उस मीन को ज्यादा कहने की कि उस मीन से पहले नफी नहीं या इस्तिफाम हो। दूसरी शर्त, ये भी बड़ी आसानी होती है इसे पहचानने में, इस मीन के बाद नकिरा हो। जैसे यहाँ मीन मुसीबत आ रहा है, तो ये मुसीबत नकिरा है। अच्छा एक और बात भी है कि ये बाद में हम देखेंगे कि इतना नकरा भी नहीं है, इसके बाद फिल अर्दी इसकी सिफत आ रही है, तो जिसकी नकरा के बाद उसकी सिफत आ जाए तो वो फिर इतना नकरा नहीं रहता, वो मार्फा भी नहीं होता लेकिन वो इतना नकरा भी नहीं रहता, लेकिन आप छोड़ दें इस बात को, ठीक है। तीसरी बात, फिर वो देखते हैं कि जो मीन के बाद हमने जो चीज ढूंढी है वो फाइल, मफूल या मुब्तदा वगैरह बन रहा हो। ये चीजें एक्सपीरियंस से आती है, वो क्या बन रहा होता है वो आप यहाँ पे छोड़ दें। तो बस मोटी मोटी शर्तें याद रखें कि पहले नफी या नहीं या इस्तिफहाम में बात चल रही हो, और इस मीन के बाद फिर आ, आप प्लीज जरा माइक म्यूट रखिए सब बहनें, इसके बाद नकिरा हो। चले, इसको मैं ग्रुप में शेयर करूंगी इंशाल्लाह, आप बहनें एक दफा फिर देख लीजिएगा। तो इसलिए यहाँ पे अब हमने इस मीन को, इससे पहले नफी था, माँ नाफिया आया है, और इसके बाद नकिरा है मुसीबत, तो हमने इसको अंदाजा किया कि ये मीन जायदा है, मजरूर तो कर देगा। इसे कहते हैं लफ्जन मजरूर, देखने में मजरूर, लेकिन ये जो महल है, ये जो जगह है, ये यहाँ पर फाइल की, तो ये फाइल बन रहा है असौबा का। असल में ये मुसीबत उन था, ये मैंने कहा ना, ये ताकीद के लिए आता है, ये तवाजुन के लिए, इस किस्म के जो जायद हरूफ हैं इनके बहुत सारे फंक्शन होते हैं, ऐसी बात नहीं है कि ये बिल्कुल जायद होता है। अच्छा ये फाइल हो गया, असौबा फेल अपने फाइल के साथ मिलकर जुमला फेलिया हो गया। तो इसका तर्जुमा करें यहाँ तक अभी जितना बन। कोई कोई मुसीबत नहीं पहुंचती। शाबाश, कोई मुसीबत नहीं पहुंचती। फिल अर्दी को क्या बनाएंगे? इसको सिफ्त बना रही हूँ मैं, क्योंकि नकरा इसम के बाद आया। नकिरा के बाद आ रहा है, शाबा, ये सिफत हो गया। आगे जी, वला फी अनफुसिकुम में वाव क्या है? वाव हर्फ अतफ है, ला नाफिया है, और फी हर्फ जर है, अनफुसा को मुरक्कब इजाफी होके हर्फ जर से मिलके माए लाए नाफिया से मिलकर ये भी सिफ्त बन रहा है। नहीं, मातुफ। लाए नाफिया से मिलके ना कहें आप आयशा। देखिए फिर ला नाफिया की कोई शर्त नहीं है कि नकरा के बाद ला नाफिया आए तो सिफत बनेगा, या हाँ आप यूं कहेंगी कि असल में आप कहेंगी कि मुसीबत इन, ये जो है इसके बाद नकरा के बाद जार मजरूर आ रहा है फिल अर्दी, वो हम्म, फिल अर्दी मुसीबत इन के लिए बना सिफत। आगे हम कहेंगे कि ये जो फी अनफुसिकुम है ना, फी हाँ अनफुसिकुम, ये जार मजरूर फिल अर्दी पर अतफ हो जाएगा, क्योंकि हर्फ का हर्फ पर होता है, फेल का फेल, इसम का इसम, और जुमले का जुमले पर अतफ होता है। तो हमने ये नहीं कहना कि ला को कोई जिक्र ना करे, ला बीच में आ जाए तब भी ठीक है, ना आता तो तब भी हमने फी का फी पर करना था, क्योंकि ये बात नफी में चल रही है, पीछे भी नफी में चल रही है यहाँ पर। अब अक्सर ये जो ला होता है ना, जो वाव आतिफा के बाद आता है, इसको हाँ जायदा कहते हैं। बाज लोग इसका जायदा में भी करते हैं। एक सेकंड रुकिएगा, एक कॉल आ रही है बीच में, बहुत माजरत। जी।
अच्छा जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत माजरत। वालेकुम सलाम अच्छा, वरहमतुल्लाह। तो हम किधर थे? ये मुसीबतिन हो गया। अच्छा, तो फिल अर्दी मुसीबतिन नकरा के बाद जार मजरूर उसकी सिफत, और फी अनफुसिकुम को उस पर अतफ कर दें। इस ला को चाहे तो अब जायदा कह के इसका तर्जुमा ही के साथ भी कर सकते हैं, जो ज्यादा मुनासिब है। करें जरा यहाँ तक का तर्जुमा। कोई मुसीबत नहीं पहुंचती जमीन पर, और तुम्हारी जानों पर, और ठीक ना है, तुम्हारी शाबाश। जानों और ना ही तुम्हारी जानों पर, या पर, तुम्हारी और ना। जिंदगियों में, या तुम्हारी जात में, क्योंकि ये फी आया है तो जमीन जी। में, और ये बेहतर है कि हम में कर लें, नहीं तो पर भी कर सकते हैं। तो अब क्या बना? असौबा फेल, मुसीबत इन नकरा, सॉरी, ये मौसूफ अपनी सिफत, जो इसकी सिफत है उसमें फिल अर्दी मातूफ अलैह, फी अनफुसिकुम मातूफ, मातूफ अलैह अपने मातूफ से मिलकर मुसीबत इनके लिए सिफत, और मौसूफ सिफत मिलकर असवाबा के लिए फाइल। असवाबा फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया। और तर्जुमा बना, अगर मैं अब इस तरह से लफ्जी करें तो, नहीं पहुंचती कोई मुसीबत जमीन में, और ना ही तुम्हारी जानों में, तुम्हारी जानों पर, या तुम्हारी जिंदगियों में, या तुम्हारी जात में। बहुत तरह से कर सकते हैं। बाकी अगर मैं इसका तरतीब से वो थोड़ा बामुहावरा करूं को, तो मैं फाइल का सबसे पहले कोई मुसीबत, अब चूंकि दो दफा नाफिया आ रहा है, पहले भी नाफिया है, फिर ला जायदा वाला नाफिया, ला नाफिया जो जायदा हम मानते हैं वाव आतिफा के बाद, तो इसका यूं करते हैं, कोई मुसीबत ना जमीन में पहुंचती है, और ना ही तुम्हारी जानों पर या तुम्हारी जिंदगियों में। अच्छा, यहाँ थोड़ा सा देख लेते हैं। ये जो मुसीबत होता है, मुसीबत ये बहुत सारे माना में इस्तेमाल होता है। बेसिकली कोई नुकसान है, तकलीफ है, गम, रंज, दुख, किसी चीज का छिन जाना। बेसिकली अब जिन बहनों को तो पता है इसमें फाइल इसमें मफूल क्या होते हैं, वो पहचान लेंगी असाबा युसीबू से मुसीबुन, और उसकी मोनस मुसीबतुन, ये इसमें फाइल है। लेकिन मैं अभी इंशाल्लाह ये रिवाइज करवाना है टॉपिक सूरा अल हदीद के बाद, बहुत डिटेल से करेंगे इंशाल्लाह। बहुत आसान है, तो तब तक इसको अभी नहीं छेड़ते। आज ये भी आ रहा है, इसके अलावा एक दो और भी आ रहे हैं, जैसे मुख्तालिन है, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग है। ये खास पैटर्न पे है, तो जिनको पता है वो देख लें कैसे बने, जिनको नहीं अंदाजा तो वो फिर इंतजार करें इसको कैसे ये है। तो ये मुसीबत का मैंने बताया। बाकी इसके आगे अनफुस जो है, नफ्स, ये बहुत सारे माना में इस्तेमाल होता है। खास तौर पर इसमें जिस्म भी आ जाता है, इसमें दिल भी आ जाता है, इसमें रूह भी आ जाती है। तो अब इस तरह से बहुत सारे लोगों ने इसकी तफसीर यूं की है कि ये जो मुसीबत फिल अर्द है, इसको बेसिकली वो कहते हैं कि वो वाली मुसीबतें, परेशानियां, रंज, तकलीफ, कुछ भी जो जमीन में आता है, जैसे कहत पड़ गया, सैलाब है, जलजले हैं, कोई वबाएं हैं। और ये अनफुस में वो सारी चीजें जो जिस्म, दिल और रूह पर असर करती हैं, जैसे कोई भूख है, बीमारी है, पर्सनल जो जिस्म पे कोई जख्म है, और इस खास तौर पे बीमारियां जो कि इन चीजों पर डायरेक्ट, या खौफ है जो इंसान के अपने जिस्म, रूह या दिल पर असर करते हैं। अच्छा जी, आगे इल्ला कौन सा है? ये हमने बताया था कि शुरू में माँ नाफिया, ला नाफिया, या अल्लाह इन हसर नाफिया के लिए। वगैरह आ रहे हो, तो ये इल्ला ये हसर का हसर है। के लिए जी। शाबाश। आगे फी किताब, इनको क्या बनाएंगी? इसको फिर मुतालिक बनाएंगे, क्योंकि ये सब कुछ सिफ्त बनाएंगे। किसके मुतालिक बनाएंगी आयशा? ये इसका असाबा का। साहबा के मुतल्लिक। अच्छा, अगर मुतल्लिक बनाए ना, इसमें कोई शक हाँ। नहीं, हम बना सकते हैं। जैसे कि अगर हम ये हसर आता है ना जब, तो माँ और हाँ। इल्ला को आपने गिरा कर हजफ करके ना, आपने हाँ। फिर तरकीब करनी होती है। तो अब इसमें जो भी बनना है वो पीछे जाके जुड़ना है फी किताब में। अगर आप असवाबा के मुतल्लिक बनाए तो तर्जुमा करें जरा, क्या बनता है? नहीं कोई। पहुंचती किताब में, ये तो कोई बात ना हुआ, नहीं पहुंचती किताब में। अच्छा। तो जब कभी मुतल्लिक बनाया करें तो ब्लाइंडली ना बनाया करें, आप उसका तर्जुमा करके, सब बहनों से कह रही हूं मैं, कभी हाँ। अंधाधुंध ना बनाया करें, उसका तर्जुमा करके देखा करें, बैठ रहा है, बन रहा है। तो ऐसा नहीं है, इसको आप यूं कर सकती हैं, सबसे सिंपल, इसको आप हाल बना दे मुसीबत के लिए। ठीक है। अच्छा, फिर अच्छा। ये यूं भी है कि, अच्छा यहाँ पे मैंने आपसे कुछ और भी शेयर करना, हाँ वो आगे आ रहा है, नबरा, हाँ का, हाँ जमीर, ठीक है। अच्छा, इसको आप हाल बना सकती है मुसीबत का, अगर आपको समझ आ रही है ठीक है। नकरा के बाद, ये भी तो नकरा के बाद जार मजरूर आ रहा है। तो वैसे नकरा के बाद जार मजरूर आता है तो वो सिफत बनता है, लेकिन मैंने अभी आपको बताया
کہ وہ نکرہ جس کے بعد اس کی صفت آ رہی ہے تو وہ نکرہ پھر اتنا نکرہ نہیں رہتا، وہ معرفہ بھی نہیں بنتا، لیکن اس سے کہتے ہیں تخصیص ہو جاتی ہے، تھوڑا خاص ہو جاتا ہے. تو اس مصیبت نکرہ کا جو کہ اب اتنا نکرہ نہیں ہے، اس کے بعد جار مجرور آپ ویسے تو صفت بنتا، جب پہلے والا فی الارضی کو ہم نے صفت ہی بنایا، نکرہ کے بعد جار مجرور ہم نے صفت بنایا، لیکن اب نکرہ مصیبت اپنی صفت سے مل کر اب وہ اتنا نکرہ نہیں ہے، اب اس کے بعد جو جار مجرور آئے گا وہ اس کا حال بن سکتا ہے. سمجھ آ جائے ٹھیک ہے، نہیں تو کوئی بات نہیں. اگر آپ نے تعلق بھی کہنا ہے نا، آپ کہیں مصیبت کے متعلق، یوں کہہ دیں، اس لیے کہ مصیبت جو ہے وہ اسم الفاعل کا صیغہ بھی ہے تو اس کے متعلق جار مجرور ہو سکتے ہیں. اس کا تعلق جو بھی بنے گا مصیبت کے ساتھ بنے گا، اصابہ کے ساتھ نہیں بنے گا، ترجمہ نہیں بیٹھ رہا. اچھا، فی کتابن کو مصیبت کے ساتھ اٹیچ کر دیں. آگے من قبلی پھر جار مجرور آ رہا ہے، قبلی ان نبرآہا، اس کو کھول لیں. من قبلی کو میں کتاب ان کا ست بنائی ہوں، ان حرف نافیہ بنائی ہوں. شاباش، بالکل صحیح. یہ جار مجرور کتاب نکرہ کے بعد آ رہا ہے، اس کی صفت. تو من جار قبلی کیا بنا؟ من قبلی قبلی مجرور بنا، اس کا من کا مجرور بنا. اور مجرور ہونے سے پہلے اصل میں کیا ہے؟ یہ ظرف ہے نا. تو جو ہاں ظرف ہوتے ہیں وہ زیادہ تر یا کسی مفرد یا جملے کی طرف مضاف بنتے ہیں. تو یہ مضاف ہے، اس کے بعد ان نبرآہا یہ اس کا یہ مضاف مضاف الیہ الیہ ہے. تو قبلی جی. اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ ہم، مجرور ہوئی من حرف جر کے لیے، اور پھر یہ جار مجرور کتاب نکرہ کے بعد اس کی صفت بن گیا. نبرآہا کو کھولے. ان حرف ناصبہ ہے، نبرآہا یہ مضارع منصوب ہے. با را حمزہ اس کا مادہ ہے، ہوں، باب فا سے بالکل. ہا ضمیر اس کا مفعول ہے، اور جو جا رہا ہے اسم الفاعل کی طرف، مصیبت ان کی طرف، اس کا ہا ضمیر. اچھا، اس کے بارے میں 4 رائے ہیں. ہاں یہ مصیبت ان کی طرف بھی جا رہا ہے، جا سکتا ہے بالکل. یہ فی الارض، ارض وہ بھی سمائی مؤنث سے سمائی ہے، اس کی طرف بھی جا سکتا ہے. انفس ہم، غیر عاقل کی جمع مکسر مؤنث کی حکم میں ہوتی ہے، یہ اس کی طرف بھی جا سکتا ہے، اور یہ تینوں کی طرف بھی جا سکتا ہے. تو یہ 4 رائے ہیں اس کے بارے، اور چاروں ٹھیک ہیں. اچھا جی، بارہ یبرا با فاتحہ سے انہوں نے بتایا، اس میں یہ نبرا یہ اصل میں تھا نبرا او. تو نبرا او سے آخری حرف کے اوپر زبر آئی ان مصدریہ کی وجہ سے، وہ مضارع کو منصوب کر رہا ہے. تو یہ یہاں اس کا فاعل کیا ہے نبرا کا؟ نحنو. شابہ. یہ فعل فاعل اپنے مفعول جو ہا ضمیر ہے پیچھے میں نے بتا دیا کن کن کی طرف جا سکتی ہے، اس سے جملہ فعلیہ ہو کر اب ان آ گیا. ان جملے کو جملہ نہیں رہنے دیتا، مفرد کی تعبیر میں، مصدر کی تعبیر میں لے جاتا ہے. تو اب اس کو یہ سنگل چیز بن گئی ہے، اسم بن گیا ہے. اس کو جو مرضی بن سکتا ہے، فاعل بن سکتا ہے، مفعول بن سکتا ہے، مضاف الیہ بن سکتا ہے، مجرور ہو سکتا ہے کسی کے لیے، مبتدا خبر کچھ بھی بن سکتا ہے. یہاں پر یہ مضاف الیہ بن رہا ہے قبل کے لیے. تو قبل ظرف اپنے مضاف الیہ سے مل کر من حرف جر کے لیے مجرور، پھر من جار اپنے مجرور سے مل کر یہ نکرہ کتابن کے بعد آ رہا ہے تو اس کے لیے صفت. شاباش. جو کتاب موصوف اپنی صفت سے مل کر یہ مجرور ہوا فی حرف جر کے لیے، اور فی جار، اور یہ سارا مجرور ہم نے مصیبت ان کے متعلق کر دیا یا اس کا حال بنا دیا. ترجمہ کر دیں. مگر کوئی ایک کتاب میں اس سے پہلے، من قبل اس سے پہلے، ان نبرہا کہ ہم استجا نبرہا کا معنی یہ ہوتا ہے کسی چیز کو اس طرح سے بنانا کہ پہلی دفعہ بغیر کسی سیمپل کے، بغیر کسی اس کے کوئی نمونے کے، پہلی دفعہ پیدا کرنا، تخلیق کرنا، بنانا. ٹھیک ہو گیا؟ شاباش، بہت اچھا. یہ ان کا ترجمہ کے یا یہ کے ساتھ کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. تھوڑا سا میں ایک بار پھر کر دیتی ہوں. کوئی مصیبت، فائل پہلے، کوئی مصیبت، چونکہ میں نے اس لا کو لا زائدہ کہا ہے تو یہ نفی کے بعد آ رہا ہے. پہلے ان کی نفی چل رہی ہے، پھر واو عاطفہ، پھر واو عاطفہ کے بعد جو لا آتا ہے وہ اکثر زائدہ ہوتا ہے. اس کا ترجمہ ہی کے ساتھ کرتے ہیں. تو اس کا اسلوب یہ ہوتا ہے کہ پہلے والے میں بھی نفی اس طرح سے لگائیں کہ کوئی مصیبت نہ تو زمین میں پہنچتی ہے اور نہ ہی تمہاری جانوں پر، مگر اس حال میں کہ ایک کتاب میں ہے. یا اگر آپ نئی حال بناتی، نہیں سمجھ آ رہی، تو مگر ایک کتاب میں، اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں.
ٹھیک ہو گیا. اچھا اگر میں نے یہ 2 دفعہ لگایا نا، نہ زمین میں پہنچتی ہے نہ ہی تمہاری جانب میں، اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو آپ یہ بھی کہہ سکتی ہیں کہ کوئی مصیبت زمین میں پہنچتی ہے اور نہ ہی. لیکن جب آپ نہ ہی کہتے ہیں نا تو بہتر ہے کہ پہلے بھی آپ نے کچھ نہ کچھ نفی والی بات کی ہو. تو جو ترجمہ میں نے یہ کر کے دکھایا یہ زیادہ قریب ہے گرامر کے. اچھا جی مکمل کر دیں. ان ذالکا، ان حرف مشبہ بالفعل ہے، ذالک اسم ان، علی اللہ یہ خبروں ان، متعلق خبروں ان، اور یسیر یہ خبروں ان بنائے. اور شاہ. پورا جملہ کو ان حرف ان حرف مشبہ بالفعل پورا جملہ ملا کے اس کو میں نبراہ کا مفعول بنائے ہوں. آپ نے اس کو اچھا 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 یاد رکھیں عائشہ، یہ جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں نا جس میں اللہ تعالیٰ کی صفات بیان ہو رہی ہوتی ہیں، یہ کبھی پیچھے ان کا تعلق نہیں بناتے ہیں، ان کو جملہ نیا بناتے ہیں، ان کو مستانفہ کہتے ہیں، نیا جملہ جس کا پیچھے سے کوئی تعلق نہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی صفات آتی ہیں، ان کو ہمیشہ الگ رکھا کریں. یہ نیا جملہ ہوگا؟ جی بالکل. انا اپنے اسم ذالکا اور اپنی ہاں خبر ہاں یسیر اور ہاں. متعلق خبر اللہ سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر، بس یہ الگ جملہ ہے، اس کو پیچھے مت بنائے. جو نبرہ ہے نا اس کا مفعول ہا ضمیر تھی، بس وہ جملہ ختم ہو گیا. اس طرح کی جی جب بھی اللہ تعالیٰ کی صفات، اور یہ بہت کامن ہے، یہ آپ کو بہت ملے گا اللہ تعالیٰ کا، اگلی آیت میں بھی آ رہا ہے، یہ اکثر یہ اسلوب آئے گا، یہ اس کو الگ رکھا کریں. چلے جی جی. شاباش، بہت اچھی کوشش ماشاءاللہ. یہ یا سین را یہ فعیل کے وزن پر ہے، اور یسیر بہت آسان. اچھا فعیل کے وزن پر اللہ تعالیٰ کے ساتھ ویسے تو مبالغہ ہوتا ہے، ہم کہہ بھی رہے ہیں بہت آسان، لیکن یہاں پر ضروری نہیں ہے کہ یہ فعیل کا وزن ہمیشہ اس میں آپ اس کا اسم الفاعل یا اسم مفعول میں ترجمہ کریں. بعض دفعہ صرف صفت کے طور پہ بھی ترجمہ آتا ہے، کیونکہ بیسیکلی فعیل کا وزن صفت کا ہے. میں انشاءاللہ یہ جو غیر سی افعال کے بعد یہ اسماء مشتقات کریں گے، آپ بہنیں بالکل نہ کلاسز چھوڑیے گا، کچھ نہ کچھ ضرور آپ کو یہ اس میں تبدیل، صفت مشبہ ان کے بارے میں، ان کے وزن کے بارے میں اور ان کا پھر ترجمہ کرنے میں آسانی ہوگی، آپ کو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. تو اس کو بس ہم ایز اے صفت لیں گے. ہم کہیں گے بے شک یہ اسم انا کا ترجمہ پہلے، خبر انا کا بعد میں، لیکن خبر کے ساتھ متعلق لگا ہوا ہے تو خبر کا ترجمہ کرنے سے پہلے متعلق کا. بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے. یہ عام، یہ صفت کا صفت کے طور پہ ترجمہ کیا گیا ہے، اس میں مبالغہ ہے، اللہ تعالیٰ کی یہ بات ہو رہی ہے. لیکن ویسے میں آپ کو بتا دوں یہ جو فعیل کا وزن ہوتا ہے اس کا اکثر اس کا اسم الفاعل یا اسم المفعول کے طور پہ ترجمہ کیا جاتا ہے. جیسے رحیم بہت رحم کرنے والا، یا رجیم وہ اسم مفعول کے معنی میں بہت یہ دھتکارا ہوا، دور کیا ہوا، کائنڈ آف اس طرح سے. بس یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، سنتی جائیں پھر جب پراپر ٹاپک پڑھیں گے اور سمجھ آئے گی انشاءاللہ. پھر اس ٹاپک کے بعد جب اپلائی کریں گے اور ہوگی. عائشہ بہت استاذ اچھا ماشاءاللہ، شاباش، اچھی استاذ کوشش، بارک اللہ فیک. اور بہن کو ہینڈ ریز کریں جو اگلی آیت سنانا استاذ چاہتی ہیں. اس سے پہلے میں ایک دفعہ ترجمہ پھر کر دوں. استاذ اتنا تھوڑا دوبارہ بتا دیں، اللہ حسر کے بعد جو جملہ آ رہا یہ پورے ہی جملہ بن رہا ہے، حال بن رہا اسابہ کا. سوری اسابہ کا کیا بن رہا ہے؟ حال بن رہا فی کتاب. نہیں، میں نے مصیبت ان کے لیے حال بنایا تھا. اچھا مصیبتاً یہ ذوالحال ہے. جی جی جی. ویسے نکرہ ذوالحال نہیں ہوتا، اسے صاحب حال بھی کہتے ہیں ذوالحال. لیکن وہ نکرہ جس کی صفت آ گئی، یا وہ نکرہ جو کسی کی طرف مضاف ہو رہا ہے، جیسے کسی بادشاہ کی طرف جو بھی ہے، وہ نکرہ پھر اتنا نکرہ نہیں رہتا، وہ تھوڑا خاص ہو جاتا ہے، اسے کہتے ہیں تخصیص ہونا. تو اس وجہ سے اس کا حال بنا سکتے ہیں. لیکن میں نے آپ سے کہا کسی کو اگر نہیں سمجھ آ رہی تو آپ نے یہ جو فی کتابن والا حصہ ہے اس کو مصیبت ان کے متعلق کر دیں. متعلق کا جی مطلب ہوتا ہے کہ اس کا اس کے ساتھ تعلق ہے، یہ ترجمہ اس کے ساتھ بیٹھ جائے گا. اور ویسے بھی مصیبت اس میں فاعل کا صیغہ ہے تو جار مجرور اس کے متعلق ہو سکتے ہیں اگر حال کی سمجھ نہیں آتی تو. جی اب اس کا ترجمہ دیکھیں. ہاں اب جب آپ نے پہچان لیا کہ یہ اللہ حسر کا ہے، اس سے پہلے ہاں ما نافیہ، ان نافیہ یا لا نافیہ آئے ہیں، تو پھر آپ ما یہ جو بھی حرف نفی اور اللہ کو گرا دیں گے، پھر ترکیب کریں گے. تو پھر اللہ کے بعد والا جو حصہ ہے وہ اللہ سے پہلے والے کے ساتھ جا کے کچھ نہ کچھ اس کے لیے خبر،
اس کے لیے فائل مفعول متعلق کچھ نہ کچھ اس کا بنے گا. یہاں پر یہ مصیبت ان کے متعلق کر دیں یا اس کا حال کر دیں, یہ بن رہا ہے. جی کوئی مصیبت, فائل کا پہلے, کوئی مصیبت نہ زمین میں پہنچتی ہے اور نہ ہی تمہاری جانوں پر یا تمہاری زندگیوں میں, اگر فی کا میں ہی کرنا ہے, مگر اس حال میں کہ ایک کتاب میں ہے, یا اس حال یا حال نہیں بنا رہی تو مگر ایک کتاب میں. یہاں بعض نے کچھ مبتدا وغیرہ محذوف مان کے اس کا جملہ بنایا, مگر وہ ایک کتاب میں ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کو سمجھ آ جاتی ہے اس طرح سے تو ٹھیک ہے, ورنہ محذوف والا ہم زیادہ ذکر نہیں کرتے. لیکن جب آپ اگر دیکھیں کسی نے اس طرح ترجمہ کیا ہوا ہے کہ مگر وہ ایک کتاب میں ہے, تو پھر آپ سمجھ نا, بلکہ ہی ہوگا اگر مصیبت ان کی چیز بات ہوگی تو وہ ایک محذوف ہے. وہ ایک کتاب ہے, اگر میں وہ نہیں کہتی ہوں تو بس ٹھیک ہے, سمپل, مگر ایک کتاب میں. اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں, یہ ہاں میں نے آپ کو بتایا اس کے بارے میں 4 رائے ہیں, مونس پیچھے 4 جگہ جا سکتی ہے. پھر آگے الگ, بے شک یہ اسم انا, کہ خبر انا کا میں جب کرنے لگوں گی اس سے پہلے اگر متعلق ہے تو متعلق کا پہلے کرنا ہے. کسی بھی خبر کا کرنے لگے اس کا اگر متعلق ہے تو پہلے متعلق کا کرنا ہوتا ہے. بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے. چلے اس کو دیکھ لیتے ہیں. کوئی مصیبت نہ زمین پر پہنچتی ہے اور نہ تمہاری جانوں پر مگر وہ ایک کتاب میں ہے. انہوں نے کچھ محذوف یہاں پر مانا ہے, یہ اس سے پہلے فی کتاب, ان سے پہلے. اچھا, اس سے پہلے کہ ہم اسے پیدا کریں, یقیناً یہ اللہ پر بہت آسان. چلیں جی آیت نمبر 23 کی طرف چلتے ہیں. سمپل آیات ہے, کوئی ایسی مشکل بات نہیں ہے, سمپل سمپل جملے ہیں. ہاں کچھ ہو سکتا الفاظ نہیں ہوں, ان کو دیکھ لیتے ہیں ساتھ ساتھ. جی آئے کوئی اور سسٹر آئے, کریں کوشش کریں سب. عائشہ جی آپ ہینڈ ڈاؤن کر دیجئے. جی استاذ. جی کوئی اور بہن کوشش کریں. دیکھیں آسان سی آیات ہے, تھوڑا تھوڑا آپ کوشش کریں, باقی میں آپ کے ساتھ لگ کے کرتی ہوں. دیکھیں لاسٹ ٹائم بھی مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی تھی, میں نے اتنی بار کلاس شروع ہونے سے پہلے بھی میں نے آپ لوگوں سے کہا, پھر کلاس کے دوران بھی بار بار کہا, لیکن مجھے اندازہ ہو گیا تھا کہ آپ بہنیں تیاری کرنا تو دور, آپ دیکھ کر بھی نہیں آئی ہوں اس وائٹ چند دیکھ کے. وہ میرا دل بہت دکھا. پلیز ایسا نہ کیا کریں, تھوڑا بہت دیکھ کر آیا کریں, اور تھوڑا سا آپ کریں, باقی میں بولتی ہوں. اچھا کون سنانا چاہ رہا ہے؟ خالدہ باجی سنانا چاہ رہی ہیں اور شاہدہ صاحبہ, ماشاء اللہ. چلیں ٹھیک ہے, شاہدہ جی پہلے آپ آئیں, آخری آیت خالدہ باجی سے کرواتے ہیں. جی بھائی جان, لی یہ لام تلیل ہے کیونکہ کیلا تو فیل ہے نا. اچھا کیلا نہیں, لی. پہلا فعل نہیں ہے شاہدہ جی, یاد رکھیں. جی جی یہ اصل میں یہ لام بھی جو ہے نا, یہ اصل چیز کئی ہوتا ہے. جو حروف ناصبہ ہے نا, اس میں جی ہم تو لام تعلیل کہہ دیتے ہیں, اصل میں وہ کئی ہے. اب کئی کو جی آپ کئی کا کئی بھی لکھ سکتے ہیں, خالی لام زیر لی لام کئی کہہ کے بھی لکھ سکتے ہیں, لی کئی بھی لکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کی 2 اور شکلیں بھی ہوتی ہیں, لیکن وہ یہاں پر ہمارا ٹاپک نہیں ہے. اصل میں کئی ہوتا ہے, تو اس جی کو لام کئی بھی اس لیے کہتے ہیں کہ یہ اس کا لام ہے بیسیکلی. تو اور یہ ہمیشہ اس پر آئے گا مضارع پر, اور کیا کرتا ہے, منصوب کرتا ہے مضارع کو. بیسیکلی یہ جو لام ہے نا, آپ اس کو اگر لام کئی بھی کہہ رہی ہیں تو یہ لام جارہ ہوتا ہے, یہ پیچھے کسی کے متعلق بنے گا. اب اصل آگے چیز ہے جو کئی ہے, اس نے منصوب کرنا ہے آگے. جی کئی ناسپا کا بھائی جان, ناسپا کا ہے یہ, کئی جی ایجنٹ اس نے تاسو کو منصوب کرے گا. تو لام حرف جر ہے, ٹھیک ہے, لام کئی بھی کہہ لیں. وہ کئی یہ ہے وہ یہاں پر جو اصل میں اثر کر رہا ہے, یہ جو حروف ناسبہ میں سے ایک ہے, اور اس کا اثر آپ کو نظر آ رہا ہے, اور اصل میں یہی ہوتا ہے. تو آگے جو لا ہے یہ کون سا ہے؟ یہ لاتا سو, یہ فیل نہیں, کیونکہ لاتا اکٹھا آ گیا نا. نہیں, لا کون سا ہے؟ فیل نہیں کا. پہلے نہیں کہا, نہیں ایسے نہیں ہم کہیں گے یا لا نافیہ, یا لا ناہیہ, یا لا نہ نہیں, جی ایسے کہیں گے. یہ پہلے نہیں والا نہیں, ہم یوں نہیں کہیں گے. ہاں یہ نہیں والا بھی ہو سکتا ہے. تو لیکن زیادہ تر جو رائے میں نے دیکھی ہے, میں نے سلام صاحب کا بھی انہوں نے اس کو نافیہ بتایا, میں نے جتنی جگہ تراکیب دیکھی ہے نا, زیادہ نہیں بلکہ سب نے اس کو لا نافیہ ہی لکھا ہوا ہے. ویسے بن سکتا ہے لا ناہیہ, ہم اس کو نافیہ لے کر چلیں گے ہم. اور اس کو اصل میں ہم کہیں گے, یہ جو تا سو کا نون گرا ہے نا, جو یہ منصوب ہو رہا ہے, اگر یہ لا ناہیہ آپ کہیں گی
तो फिर ये मजूम हो रहा है, फिर ये और चीज है। हम इसको मंसूब बना रहे हैं और कई की वजह से बना रहे हैं, वैसे भी जहां पर कई होता है तो अक्सर वही डोमिनेट करता है। तो जी ला जी को सिंपल नाफिया रखें, तो अब इसका ला का असर नहीं है तासौ पे, किसका असर है, कई का। और क्या असर है वो देख लेते हैं। जी भाईजान। वो समय भाईजान जो मैंने याद किया तो वो फिले नहीं में मेरे ज़हन में जो निशानी वो ला था अब इकट्ठा आ जाए ठीक तो है फिले ये, वो, नहीं देखिए लेकिन अब आपने मुझे बिल्कुल ठीक कहा कि वो आता तो फेल पे ही है, ला नाहिया फेल मुदारे पर आता है और उसमें चेंजेस करता है, उसको मजूम करता है। ला नाफिया वो किस पर आता है, ज्यादातर वो जुमला इस्मिया पर आता है, या वो कभी कभार माजी पर भी आ जाता है, वैसे वो जुमला इस्मिया पर, या फिर बस जो ज्यादा जुमला इस्मिया पर, कभी कभार फेल पर, और उसमें भी वे इस पर मुदारे पर भी आ सकता है, माजी पे भी। लेकिन जो ला नाहिया है वो तो आते ही आप मुदारे पर मजूम करता है, लेकिन ये जी नाफिया है। जी जी ये एक नाफिया वो बात ला। और, आप जब कहेंगी कोई आपसे पूछेगा ये ला कौन सा है, इसकी कोई कम से कम 7+ अकसाम है, तो आप ये नहीं कहेंगी फेल वाला, आप कहेंगी ला नाहिया। वो अंडरस्टूड है कि वो मुदारे पर आएगा और उसको मजूम करेगा। ठीक है, आपने कहा, मैंने समझ लिया, कोई बात नहीं, आपने जैसे याद किया। अच्छा, जिसको देख लें डिक्शनरी में, ये मैं तासौ का करने जा रही हूँ। डिक्शनरी में हमजा सीन वाओ लिखा है, लेकिन सर ने अपनी वीडियो में हमजा सीन या के साथ बताया है, तो इसमें कोई हर्ज नहीं, हम इसको इसी तरह लेकर चलते हैं। बस बात यह कि इसको पता चले कि बना कैसे है। बाप सामिया से, सामिया यस्माउ, आसिया यासायु, इसमें आसिया तो आसिया ही रहेगा, लेकिन यासायु में नाकिस का कायदा ये कि या मुतहर्रिक पहला कायदा है, और उससे पहले जबर हो तो ये खड़े अलिफ में बदल जाएगी। अगर ये अजवफ होती ना दरमियान में, तो इसने पूरे अलिफ में बदलना होता है, वाओ और या ने, लेकिन नाकिस में वाओ तो पूरे में बदलती है, या आधे में। तो आसिया या सा बन गया, या सा पहला, और जब नाकिस से दूसरा बनता है ना, सॉरी मैंने पहले नीचे जेर डाल दी थी, फिर काटा हुआ है, इसको इग्नोर करें, बहुत ही मैंने जल्दी में ये मैंने इसको लिखा। अच्छा, या सा जब आप नाकिस से मुदारे वो क्या होता है मुसन्ना, इसका सीगा वो बनाती है ना, तो इसको आप फिर उसकी या वापस आ जाएगी इस तरह से कि सा या सा यानी या सा यूना। अब तीसरे में देखें, इससे बना ता सा यूना, ये जमा मुजक्कर हाजिर का। तो उसमें आगे फिर आप देख रहे हैं कि दो हरूफ इल्लत इकट्ठे हो गए, उनमें से एक को गिरना पड़ेगा। कौन गिरेगा, हम याद रखना, आपने हमेशा मादे का गिरता होता है, सीगे का कभी भी नहीं गिरता, वरना सीगा पहचाना नहीं जाता। तो मादे का गिरा, वो या गिर गई, इसके पीछे जबर हो तो सीगा फौरन तैयार हो जाता है। जबर ना हो तो फिर हमने क्या करना होता है, वो जो हरफे इल्लत बच गए हैं ना, जैसे यहाँ वाव बच गया है, वाव बच गया है, या बच गया, उसके मुताबिक फिर हरकत लगानी होती है हमने। लेकिन यहाँ पर या गिरी, उससे पहले जबर थी, तो जबर जबर ही रहती है, फौरन ये बन गया तासौना। अब यहाँ पर चूंकि ये इससे पहले कई आया, तो उसने नून ड्रॉप कर दिया। अब आपको ये सब बहनों को याद होना चाहिए कि 14 सीगों में से 5 सीगे ऐसे होते हैं, पहला, चौथा और वो अंता, नहनु, अना वाले, कि इनके पहले हरूफ जाजमा या हरूफ नासबा आए, तो इनका जो आखिरी हर्फ है जो फर्ज करें उस पर पेश है, तो वो पेश से जबर या जज़म में तब्दील हो जाएगी, वो नजर आ रहा हो। बाकी 7 ऐसे हैं जो आप उनमें नून गिरता है, और दो ऐसे हैं जो उसके जमा मुअन्नस के, हाजिर और गायब दोनों के, जो के मबनी होते हैं, उनका नून कभी भी नहीं गिरता। तो ये उन 7 सीगों में से है जिसका नून गिरता है। अब ये नून हाल वो क्या होते हैं, हरूफ नासबा में वो भी गिरा देते हैं, हरूफ जाजमा भी गिराते हैं। उन 5 में तो पता चल जाएगा आपको, आखिरी हरफ पर, जैसे अफला युफिलू, युफिलू का अगर उस लाम के ऊपर अगर जबर आ जाएगी, तो आपको पता चल जाएगा कि पीछे कोई हरफ नासिबा आया, उसने जबर लगा दिया, या आखिरी हरफ मजूम हो जाएगा, तो भी पता चल जाएगा। लेकिन नून वालों का पता नहीं चलता कि ये मजूम हुए हैं या मंसूब हुए हैं, इनकी एक ही शक्ल आती है, नून ने हजफ होना है, नून ने गिरना है। तो यहाँ आपको पता होना चाहिए कि मैं किसकी वजह से, इसलिए मैंने साथ लिखा है कि ला अगर आप नाहिया कहती हैं तो ठीक है, आप उसकी वजह से आप इसको कहेंगे कि ये मजजूम हुआ और इसलिए नून गिरा। लेकिन ज्यादातर राय के मुताबिक ये नाफिया है, तो अब हमने कहा है ये कई की वजह से मंसूब हुआ, इस वजह से नून हजफ हुआ। तो छोटे छोटे पॉइंट है, मैं हर दफा रिवाइज करवाती हूँ, गौर से सुना करें, इंशाल्लाह एक दिन पक्के हो जाएंगे। तो ये तासऊ हो गया, और ये है तासऊ, ये मंसूब है कई की वजह से, तो ये कई ला तासऊ, ताके तुम
افسوس نہ کرو، غم نہ کرو. اس لا کو اگر ناہیہ کہتی ہیں تو پھر آپ کہیں گے مت کرو، لیکن عام جی طور پہ بھائی تاکہ کے ساتھ مت کم اس طرح سے آتا ہے. یہ نافیہ ہے، ہم کہیں گے تاکہ تم افسوس نہ کرو. ٹھیک ہے، میں آپ جی کو بھائی پھر جان. بتا رہی ہوں، دونوں رائے آپ کر سکتی ہیں. لا کو ناہیہ بھی بنا کر تا سو کو مجزوم کر سکتی ہیں، یا کئی کو کی وجہ سے تا سو کو منصوب کہہ سکتی ہیں. تو بہتر یہی ہے کہ کئی کی وجہ سے کر لیں لا کو نافیہ، پھر ترجمہ اس طرح سے کریں گے تاکہ تم افسوس نہ کرو. اور اگر لا ناہیہ مانتی ہیں تو تاکہ تم افسوس مت کرو. اس پر بتائیں جی. جی بھائی جان، جزاک اللہ بھائی جان. میرا بہت پوائنٹس یہ بالکل نہیں تھا مجھے، اب بالکل سمجھ آ گئی، کیونکہ میرے ذمہ بس یہی تھا لا تا فعل نہیں آتا. آپ دیکھیں کتنی یہ چیز بالکل. جزاک اللہ خیر. الحمدللہ. چلیں جی اب اس کا بتائیں. اعلیٰ اعلیٰ حرف جارہ، ما موصولہ، اور فا تا یہ فعل ماضی واحد مذکر واحد. اور یہ فاتکم. ٹھیک ہے، یہ اس کا مادہ اور باب بتا دیں. بھجن یہ فا واو تا، جیسے وہ قال یقول، یہ اس پیٹرن پہ. شاباش شاباش، بالکل اسی پیٹرن پہ. اس کی گردان بھی اسی طرح چھٹے سیگے میں جا کے، میں نے آپ کو بتایا تھا نا، یہ جو ہوتے ہیں واؤ والے، یہ جو سوری واؤ اور یا والے جو اجوف ہوتے ہیں، جن کے مڈ میں آئی ہوتی ہے، قولا والے کو یاد رکھا کریں. ان کے ماضی کا جب سیگا آپ بنائیں گی تو چھٹے سیگے میں جا کے چینجز آئیں گی، اس طرح سے کہ باب ناصرہ اور کاروما سے پیش لگ جائے گی، جیسے قلنا، اور باقیوں میں زیر لگ جائے گی، جیسے زدنا، شئنا وغیرہ. بس چھوڑ دیں، ہمارا ٹاپک نہیں ہے، یہ پہلا ہی سیگا ہے. فاتا کم، تو یہ ہوتا ہے فوت ہو جانا، کچھ ہاتھ سے چلا جانا، چھن جانا، اس طرح سے. تو یہ ما موصولہ بنا دیا، بالکل ٹھیک بنایا. فاتا کم یہ اس کا سلا بن جائے، جملہ فعل سلا بن جائے. فاتا کم بن گیا جملہ فعلیہ. فعل اس کا وہ ہوا، اس کا فاعل، کم ضمیر اس کی مفعول بھی. یہ اٹیچ ضمیر جو ہوتی ہے نا، تو فعل کے ساتھ آتی ہے، یہ ہمیشہ حالت نصب میں ہوتی ہے، منصوب بنتی ہے، تو مفعول بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اب جملہ فعلیہ ہی زیادہ آتا ہے ما موصولہ یا کسی بھی اسم موصول کے بعد. زیادہ تر جملہ آتا ہے، اور اس میں جملہ فعلیہ مفرد کبھی نہیں آتا. کبھی کبھار شبہ جملہ آ سکتا ہے. موصول صلہ دونوں الا کی وجہ سے مجرور، اور جار مجرور کو کیا بنائیں گی؟ یہ مطلب کہ فعل. شاباش شاباش. اب تاسو فعل، اسے کہیں گے فعل مضارع منصوب. اب دل کرتا ہے تو ٹھیک ہے، میری تو کوئی بات نہیں، بس فعل یہ فعل اپنے فاعل جو اس کے اندر ہم نے کیا مانا ہے، واو ضمیر، یا اس کا جو انتم آپ کہہ لیں، جمع کیا نا ضمیر، جمع مذکر حاضر کی، تاسونا تھا. تو فعل اپنے فاعل انتم یا واو ضمیر اور متعلق علی ما فاتکم سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر، اس کو آپ ہے تو جملہ فعلیہ ہی، آپ چاہے معطوف علیہ کہہ دیں، کیونکہ اگلا جملہ اس پر عطف ہونے جا رہا ہے. ترجمہ جی کر بھائی، دیں. اس کا ترجمہ ہے لی کیلا، تاکہ تاسو تم افسوس نہ کرو، اعلی ما فاتکم جو تمہارے جو تمہارے فاتکم ہاتھ سے چلا گیا یا جو تم سے چھن گیا. ٹھیک ہے، جو تم اصل سے میں یہ ہے کہ ہاں، یہ اس کا بڑا مزے کا ہے کہ اس نے اس نے چھن گیا، تم اس سے چھن گئے. اصل میں اس کا یوں بنتا ہے اگر ایگزیکٹ ہم کریں تو، لیکن یہ بس با محاورہ میں یہی بنتا ہے کہ جو تمہارے ہاتھ سے چلا گیا یا جو تم سے چھن گیا. تو اگر آپ اس کو نہیں میں کریں گی تو پھر مت کے ساتھ کریں گی، تم اس پر افسوس مت کرو جو تمہارے ہاتھ سے چلا گیا یا تم سے چھن گیا. لیکن ہم اس کو نہیں میں لے کر ہی چل رہے ہیں. واو عاطفہ، اگلا جملہ اس پر عطف ہونے جا رہا ہے تاسو پر. جی ہاں، یہ میں بلکہ میں نے آپ سے پوچھنا تھا کہ یہ کس پر عطف ہوگا، آپ اس کو فاتکم پر تو نہیں کر رہی کہیں؟ لا میں تفرحوا. اس پہ کرنا چاہی تھی. حرف عطف لا تفرحوا، یہ فعل نہیں آئے گا نا بھائی جان؟ یہ نہیں. اچھا آپ اس کو پھر، اچھا اگر آپ اس کو پچھلے کو نہیں آپ کہنا چاہ رہی ہیں تو اس کو بھی کہنا چاہ رہی ہیں تو کہہ دیں، کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ہم نے کیا کیا ہے، ہم نے لا نافیہ مانا. ہم نے کہا کہ اصل میں کئی کی وجہ سے تاسو منصوب ہوا، اور ہم نے یہ جو واو کے بعد جو لا آتا ہے نا، وہ یاد رکھیں، واو عاطفہ کے بعد جو لا آتا ہے اس کو ہم زائدہ مان لیتے ہیں. تو یہ ساری رائے ٹھیک ہے. اگر آپ یہ کرنا چاہیں واو عاطفہ کے بعد لا کا آ رہا ہے وہ نافیہ ہوتا ہے اور وہ زائدہ مان لیں تو بھی ٹھیک ہے، ہی کے ساتھ ترجمہ کرنا ہے، اور نہ ہی. اگر جی آپ بھائی اس جان. کو لا ناہیہ کہنا چاہیں تو بھی آپ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے، واو عاطفہ ہے لیکن میں اس کو چونکہ ہم نے کئی کی وجہ سے تاسو کو منصوب کیا، اس مضارع کو لا کو نافیہ مان لیا، تو اب اس لا کو میں زائدہ مانوں گی
اور میں کہوں گی یہ جو تفرح منصوب ہوا ہے یہ عطف ہونے کی وجہ سے ہوا ہے, لا کی وجہ سے نہیں مجزوم ہو رہا, یہ منصوب ہو رہا ہے. اور یہ عطف ہونے کی وجہ سے تاسو پر, کیونکہ جو تاسو کے ساتھ جو اس کی حالت ہے اس پر کئی کا اثر ہے, اس پر بھی وہ اثر ہے. چلیں جی آگے. اور بما آتاکم, اس کو کھولیں ذرا. بی حرف جارہ ما موصولہ اور آتا یہ فعل ماضی واحد مذکر غائب, کم ضمیر متصلہ, اور ما موصولہ اور آتاکم اس کا صلہ موصولہ مل کر با کے لیے مجرور ہوئے, اور جار مجرور متعلق فعل شاباش شاباش ماشاءاللہ. یہ حمزہ تا یا اتا یاتی باب دورہ با سے آئے تو اس کا مطلب ہوتا ہے آنا, اور یہ باب افعال سے آئے تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آنا, دینا, اس نے دیا. دینا. دیکھیں کتنا مختلف ہے, متعدی ہو گیا. دینا یہ دو مفعول ڈیمانڈ کرتا ہے, کس کو دیا اور کیا دیا. یہاں پر ایک ہے, دوسرا یہاں پر بعض دفعہ معذوف ہوتا ہے. اچھا جی ٹھیک ہو گیا. تو اب یہ آتاکم, یہ موصول صلہ آپ نے مجرور کر دیا با حرف جر کے لیے, جار مجرور تفرحو کے متعلق, اور تفرحو فعل اپنے فاعل, اس کا بھی وہی فاعل انتم یا واو سمیت اور متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ تاسو پر عطف ہے, اور جو تاسو کی حالت ہے جو کئی کی وجہ سے منصوب ہے وہی اس کی اسی وجہ سے منصوب ہے. اور اگر آپ نے وہ لا کو ناہیہ مانا ہے تو پھر تاسو کو مجزوم مانیں گی, اور پھر تفرحو کو بھی مجزوم آپ کر دیں گی اس طرح سے. لیکن بہتر یہی ہے, میں آپ کو پھر کہہ رہی ہوں, کئی کی اثر زیادہ جگہ میں نے دیکھا ہے, کئی کی وجہ سے منصوب کریں, لا کو نافیہ رکھیں, اور جو دوسرا لا آ رہا ہے واو عاطفہ کے بعد جو لا آتا ہے وہ زائدہ ہوتا ہے, تاکید کے لیے ہوتا ہے, اس کا ترجمہ ہی کے ساتھ کرتے ہیں. ترجمہ کریں ذرا. تاکہ تم اس پر غم نہ کرو, ما فات جو تمہارے ہاتھ سے نکل گیا, ولا تفرحوا بما آتاہم اور تم اس پر خوش بھی مت ہو, خوش بما جو تمہیں دیا گیا. شاباش. جو تمہیں دیا گیا نہیں, جو اس نے تمہیں دیا. دیا گیا مجہول ہوتا ہے, وہ جی اوتیہ سوری, ہونا تھا پھر. ہاں تمہیں دیا جو آتا اس نے تمہیں دیا, اس نے عطا کیا. اچھا یہ تفرح ہوتا ہے, فارحہ یفرح, یہ دو معنی میں ہوتا ہے, خوش ہونا بھی اور اترانا بھی. یہاں پر صرف خوش ہونے کے معنی میں نہیں ہے, یہ اترانا. یقین کیجیے آج کی آیات اتنی پیاری آیات ہیں, اور ان کی تفسیر ایک, میں تو خیر حق کیا ادا کرنا, میں نے تو پڑھنے میں بھی نہیں ان کا پورا حق, شاید مجھے ٹائم اتنا دے سکی ہوں گی. ایک ایک آیت کی تفسیر بہت تفسیر طلب, اور اتنا کچھ لرننگ ہے, اور اتنے مختلف معنی میں ہے. اب اس کا بھی تھیم بہت اچھا ہے کہ بس یہ انسان اگر اس چیز پر ہمارا ایمان ہونا کہ جو چیز آپ یوں سمجھ لیں کہ جو چلی گئی ہے وہ نہیں تھی قسمت میں, بس سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے, سب اللہ تعالیٰ نے پہلے سے لکھا ہوا. عرب اس کو کہتے ہیں مکتوب, مکتوبون بولتے ہیں. ان کے ہاں جب بھی کوئی چیز ناپسندیدہ اس طرح سے ہو یا کوئی بھی, وہ کہتے ہیں مکتوبون, قسمت میں ایسے لکھا تھا, تقدیر میں تھا. تو جو چیز چلے گی وہ قسمت میں نہیں تھی, بالکل افسوس نہیں کرنا چاہیے اس پہ, اور جو اللہ تعالیٰ نے دیا اس پر اترانا نہیں چاہیے. خوش ہونا ایک اور چیز ہے, وہ نیچرل ہے, لیکن تھوڑا سا ایک چیز کی جانے پر تھوڑا دل میں تھوڑی سی افسردگی, تھوڑی سی پریشانی, تھوڑی سی افسوس, غم, یہ چیزیں نارمل ہے, یہ ہیومن نیچر ہے. یہاں اس چیز سے منع کیا جا رہا ہے کہ اتنا افسوس, اتنا غم کہ ہم اللہ تعالیٰ سے شکوے شکایت شروع کر رہے ہیں, اور ہم نہ دنیا کے رہے, نہ دین کے رہے, نہ گھر کے رہے, نہ کسی کام کاج کے رہے, اور ہم ہر وقت غم منائے جا رہے ہیں, یا ہم کسی چیز کو ملنے پر اتنے خوش ہیں, اتنا فخر, اتنا غرور کے ایک اترائے جا رہے ہیں, حالانکہ اس میں ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. تو یہ بہت پیاری آیت ہے. آپ نے ان چیزوں کا ہم سب کے لیے بہت لیسن ہے کہ جو چلا گیا بس وہ نہیں تھا ہماری قسمت میں, جو ہماری قسمت میں ہے وہ ساری دنیا مل کے بھی کوشش کر لے کہ ہمیں نہ ملے, وہ مل کے رہے گا. اور جو ہماری قسمت میں اللہ نے نہیں لکھا وہ ساری دنیا مل کے زور بھی لگا لے تو وہ ہمیں نہیں مل سکتی. یہ ہم سب کا ایمان ہے. چلیں جی اس کو پورا کریں. اچھا ترجمہ میں نے کر دیا, ترکیب میں کوئی چیز مس ہو تو دوبارہ سب بہنیں دیکھ لیں, ویسے میں نے بہت دفعہ اس کو ریپیٹ کیا ہے, مکمل کر دیں. جی جی اس بات میں مجھے ڈاکٹر اسرار صاحب کو میں سنتی ہوں نا, ان کا ایک شعر یاد آ رہا ہے کہ وہ کہتے جی ہیں کہ جی جو نقصان ہوتا ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اس پہ بھی مسلمان جو مومن ہے اس کو دل ٹھک جانا جی چاہیے کہ یہ حکم ہے. کیا اور ان کا بات ہے. کہ رضائے رب پہ راضی رہے, یہ حرف جستجو کیسا, خدا خالق, خدا مالک, خدا کا حکم تو کیسا, کہ سبحان تو اللہ.
क्योंकि मुझे थोड़ा बड़ा हिट किया है कि अल्लाह का हुक्म हर बात में हो जाए, तो ये अल्लाह का हुक्म है। हम क्यों ये काश ऐसे हो जाए, काश ऐसे हो हाँ जाए। बिल्कुल बिल्कुल, देखिए ये तो यही तो है कि हमने ऐसा होना है कि बस जो अल्लाह ताला जिस हाल में रखे, जो अल्लाह ताला ने कोई तकलीफ दी है तो हमारे लिए अल्लाह ने सोची है ना, वो हमारे लिए डिसाइड की। लेकिन कहते हैं कि बस आफियत मांगनी चाहिए, लेकिन अगर कभी कोई तकलीफ या मुश्किल किसी किस्म की आ जाए तो फिर उस पर सब्र करना चाहिए। ये वाला हमारा अंदाज होना चाहिए कि सब ऐसे ही था। अच्छा, फिर एक और पॉइंट है, बाज लोग कहते हैं हर चीज को किस्मत पर डाल देते हैं, वो जरा हाथ पाँव नहीं मारते, जरा नहीं कोशिश करते। नहीं, ऐसा नहीं है। पहले आपने कोशिश अपनी तरफ से करनी है, फिर कोई चीज अगर नहीं मिली या मिल के चली गई है तो वो किस्मत है, मकतूब है। और अगर फिर कोई मिल गई है तो उसमें इतराना नहीं है। हमारा क्या कमाल है, कोई भी चीज हमें मिली है तो सब अल्लाह की तरफ से। बिल्कुल बंदा मोमिन का यही अंदाज होना चाहिए कि सब अल्लाह की तरफ से है। किसी चीज ये अंदाज हो जाए ना, तो ना हमारे पास हम दुखी हों और ना ही इतराने का टाइम हो, तो बंदा अपने उस चीज पे फोकस होकर काम करता है, अपने मकसद पर। बहुत प्यारा ये भी आयत है, और पिछली आयत में भी बहुत कुछ बताने के लिए था, लेकिन अब इतना टाइम नहीं है। और अगली आयत में भी बहुत कुछ है। अब इसमें ये जो मुख्ताल आ रहा है इसकी बहुत डिटेल है, फखूर की बहुत डिटेल है, लेकिन बस थोड़ा सा इतना याद रखें कि मैं जल्दी से बता देती हूँ। जैसे ये सर आमिर साहब ने भी अपनी वीडियो में बताया, बहुत प्यारा एक्सप्लेन किया उन्होंने। अब मुख्ताल बना कैसे है, जिन बहनों को पता है कि ये इसमें फाइल का सीगा है तो ये बहुत मजा आता है पहचानने में कि कहाँ ख्वा या लाम मादा था, बाब इख्तियाल में डाला तो इख्ताला यख्तालू बना, फिर उससे आगे इसमें फाइल। बाद सीगे ऐसे होते हैं कि उसमें इसमें फाइल इसमें मफूल का वजन सेम भी हो जाता है, तो फिर यहाँ ये इसमें फाइल है। अच्छा, इसका क्या मतलब होता है? बेसिकली मुख्ताल भी, इसमें भी तकब्बुर करने वाला होता है ये, और फखूर भी यही होता है, लेकिन आगे दोनों में फर्क है। और बहुत बहुत डिफरेंट जगहों पे बहुत कुछ लिखा हुआ है, लेकिन ये मुझे सबसे सिंपल लगा। मुख्ताल वो मुतकब्बिर होता है जो अपनी जाती खूबी और कमाल पर फख्र करता है, और इस ये खुद पसंद इसमें आता है। बाद फखूर में भी खुद पसंद ही लिखा है। खैर, फखूर ऐसा मुतकब्बिर होता है जो अपने मनसब और दौलत पर फख्र करता है, और मुख्ताल जो होता है जो अपनी जाती खूबी और कमाल पर करता है, और उसकी चाल में भी एक अकड़ होती है, और वो मुतकब्बिर। तो इसका बेहतर तर्जमा इन्होंने बहुत अच्छा किया है, ये हाफिज अब्दुल सलाम साहब ने। उन्होंने मुख्ताल का इसी तरह मुतकब्बिर ही किया है, और फखूर का फख्र करने वाला। और फिर मुख्ताल इस्मुल फाइल के वजन पर है, तो ये तो बस आप कह सकती हैं मुतकब्बिर या तकब्बुर करने वाला, लेकिन फखूर फ़ाऊल के वजन पर है। और ये वजन जो होता है ये वैसे तो उसका सीगा सिफत का भी होता है, और उसका खास तौर पे मुबालगे का होता है। तो यहाँ हम कहेंगे बहुत फख्र करने वाला। तो ये छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो हमें तर्जमा करने में मदद मिलती है। एक और पॉइंट ये कुल्ला का मैं बताना चाहूंगी, तो मैं भूल ना जाऊं, मैं पहले आपसे शेयर कर ही दूं। देखिए, कुल्ला का मैंने लास्ट टाइम आपसे ये शेयर किया और यही इस्तेमाल होता है, लेकिन इस आयत में चूंकि एक्सेप्शन के तौर पर इसका तर्जुमा किया गया है, इसलिए मैंने कहा आपको मैं रिमाइंडर दे दूं। कुल्लुन उन तीन कुछ चीजों में से एक है, कुछ अल्फाज में से एक है जो हमेशा मुदाफ बनकर आते हैं, और इनके बाद मुदाफ इलैह आता है। इनके बाद जो मुदाफ इलैह आता है वो वाहिद है, वो जमा है, वो नकरा है, वो मारफा है। ये जो है ना उसके मुताबिक आपने तर्जमा करना है। तो ये अगर याद कर लेंगी तो बहुत अच्छा है, नहीं याद करते तो कोई बात नहीं। तो लेकिन बहुत फायदा होता है। अब ये मैंने इस मिसालों से अगर याद कर लें तो असल में होता है कुल्लू के बाद वाहिद और नकरा आ जाए, जैसे मुस्लिमिन आप तर्जमा करेंगी हर के साथ, हर मुसलमान। अगर इसके बाद वाहिद है लेकिन मारफा आ गया, जैसे कुल्लुल मुस्लिमी, तो आप कहेंगी मुसलमान का सब कुछ। अब इस कुल्लू के बाद जमा और मारफा आ गया है, तो आप कहेंगी तमाम के साथ तर्जमा करेंगे। तो ये मिसालें अगर याद कर लें आपको इतनी आसानी होगी तर्जमा करने में। लेकिन लेकिन इस आयत में ऐसा नहीं है। इस आयत में ये नहीं कहना कि और अल्लाह हर तकब्बुर करने वाले, फख्र करने, बहुत फख्र करने वाले को पसंद नहीं करता या मोहब्बत नहीं रखता, नहीं। ठीक है, इसमें कुल्ला का मतलब लिया गया है किसी, इसलिए मैंने आपको ये सारा मैंने रिमाइंडर दिया है। चलें जी, ये अब ये देखें, ये उसलूब कुरान पाक का, जब अल्लाह ताला क्या ये इस तरह से वक्फ है, ये तोए की इलामत या कोई भी अलामत है, उसके बाद अल्लाह ताला की कोई सिफात आ रही हैं, उनके मुतालिक कोई जुमला आ रहा है, तो वो आपने कभी पीछे ना मत मिलाएं, उसको उसको मुस्तानिफा रखें। उसकी अपनी एक शान है इस जुमले की। ज्यादातर आपको ये जुमला इसमिया की सूरत में भी मिल सकता है, जुमला फेलियर भी होगा। ठीक है, इसमें देखें क्या है, ज्यादातर जुमला इसमिया मिला करेगा आपको इस तरह से। करे जी, अल्लाहु जी भाई मैं तो
ہم نیا جملہ شروع کرنے جا رہے ہیں. جی ہاں جی، کیجیے. واو مستانفہ ہے. اللہ نہیں مبتدا باجی جان رکیے گا میری پیاری باجی. وہ کدھر چلی گئی شاہدہ؟ شاہدہ جی آپ کریں نا. خالدہ باجی نے اگلی آیت کرنی ہے. میں نے نیا جملہ بولا, نہیں آیت نہیں بولی. شاید وہ مغالطہ ہو گیا نا, کوئی بات نہیں. کریں پورا کریں اس کو. اللہ اس میں جلالہ, لا نافیہ, یحب فعل مضارع واحد مذکر غائب, کل مضاف, مختالن. یہ مضاف الیہ بن رہے بھائی جان؟ جی بالکل, یہ مختالن مضاف الیہ بن رہا ہے کل کے لیے. کلو, کیونکہ یہاں پہ کلو کا آپ کو پتا ہے کہ مرکب اضافی میں جو اعراب ہوتا ہے وہ مضاف سے پتہ چلتا ہے. تو یہ کلا کا اعراب بتائے گا آپ کو کہ یہ زبر کیوں ہے, کیوں ہے. یہ بن رہے مفعول بن رہے میرے خیال یحب کا. شاباش, کلا مختالن مفعول بن رہا ہے. آگے فخور مختالن کی صفت ہے, تو یہ اس طرح سے ہے. اور آپ ٹھیک ہے. تو اب واللہ آپ نے لفظ جلالہ کو مبتدا بنا دیا, اور آگے جو جملہ فعلیہ ہے لا یحب کل مختال فخور, اس جملہ فعلیہ کو لفظ جلالہ کی خبر. اللہ لفظ جلالہ اپنی خبر سے مل کر اللہ لفظ جلالہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ. زیادہ تر یہ اللہ تعالیٰ کی صفات جملہ اسمیہ میں ملیں گی. اس میں ہمیشگی اور دوام ہوتا ہے. ترجمہ کریں. اور اللہ یحب, اور وہ اللہ کسی تکبر کرنے والے کو نہیں, پہلے آئے گا ابھی آپ نے بتایا نا تکبر کرنے والے, جی مختار میں تکبر جائے گا. اور اللہ کسی تکبر کرنے والوں کو, اور نہیں کوئی آپ نے کلو کا بتایا کوئی ترجمہ, اور اللہ کسی تکبر کرنے والے کو. آپ نے کسی کیا, آپ نے بالکل ٹھیک کیا. یہاں پہ دیکھیں, ہم اگر میں یوں کہوں کہ میں نے آپ کو یہ بتایا تھا لسان القرآن میں یہ لکھا ہے کہ کلو کے بعد نکرہ آئے اور واحد آ رہا ہے, تو وہ پھر آپ نے ہر کے ساتھ ترجمہ کرنا ہے. تو آپ یہ کریں گی اللہ ہر تکبر کرنے والے کو. لیکن میں نے آپ سے کہا کہ یہ آیت میں ترجمہ ایکسیپشن ہے, اس میں ایسے نہیں کرنا. ویسے ہر جگہ ایسے ہی کرنا ہے. جیسے میں نے یہ سلائیڈ شیئر کی, اس میں آپ کریں گی کسی تکبر کرنے والے, بیچ میں اور نہ لگائیں. اور فخر نہیں, اور نہیں آئے گا. اور اللہ کسی تکبر کرنے والے اور فخر کرنے والے کو, اور وہ غلطی سے منہ سے نکل جاتے ہیں, اور نہیں بیچ میں لانا, ٹھیک ہے. کسی اللہ تکبر کرنے والے, بہت فخر کرنے والے, والے کو نہیں کرتا. پسند نہیں کرتے. جی اللہ کے بعد یہ کہ ایک تو آپ نے پچھلی دفعہ میں نے آپ سے یہ سیکھا تھا کہ جیسے اللہ واسع علیم, یہ استنافیہ ہو جائے گا. ایسے جملہ فعلیہ بھی آ جائے تو پھر بھی استنافیہ میں جائے گا. جی دیکھیں بالکل آ سکتا, بالکل جا سکتا ہے. ایک تو یہ جملہ فعلیہ نہیں ہے, یہ یاد رکھیں, ٹھیک ہے. جو جملہ فعلیہ وہ اللہ لفظ جلالہ کی خبر ہے, مبتدا کی نا خبر بن رہی ہے. جو محلن تو یہ بجن محلن مرفوع ہے نا, لیکن ویسے تو یہ جملہ فعلیہ اگر اس کو خبروں کو دوبارہ کھولتے ہیں تو جملہ فعلیہ بنے گا نا. یحب فعل جملہ ہوا فعلیہ بالکل آ سکتا ہے, خبر میں آ رہا ہے. لیکن اوورال زیادہ تر آپ دیکھیں گی جب اللہ تعالیٰ کی ایسی صفات ہے نا جو ہمیشگی اور دوام شروع سے لے کر ہمیشہ رہنی ہے, پہلے بھی تھیں, ہمیشہ رہیں گی, جملہ اسمیہ میں ملیں گی زیادہ. اور کبھی جملہ فعلیہ میں بھی آ سکتی ہیں, ایسی بات نہیں ہے. لیکن یہاں پہ جملہ فعلیہ بیسیکلی اسی جملہ اسمیہ کا حصہ بن کر خبر بن کر آ رہا ہے. اور ہاں جملہ فعلیہ کی صورت میں بھی آپ کو یہ جملہ مستانفہ مل سکتا ہے, ٹھیک ہے جی. تو واللہ, اور اچھا بعض کہتے ہیں کہ یہ اللہ محبت نہیں رکھتا, یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن ایک جگہ میں نے آپ سے پہلے بھی کئی دفعہ شیئر کیا کہ ایسی چیز سے محبت تو کی ہی نہیں جا سکتی, تو اس کا ترجمہ ہوگا کہ پسند نہیں فرماتا, پسند نہیں کرتا. دونوں ٹھیک ہے. دیکھتے ہیں انہوں نے ترجمہ کیسے کیا. اچھا اس سے پہلے ایک دفعہ میں پھر کر دوں. لکئی لا, اب یہ لام جارا ہوتا ہے, لام تعلیل ہے, لام کئی ہے, آگے بھی کئی آ رہا ہے. بیسیکلی کئی مین وہی ڈومینیٹ کر رہا ہے. یہ لام جو ہوتا ہے نا لام جارا, یہ ہمیشہ کسی کے متعلق بنتا ہے. تو یہاں پر بہت ساری رائے ہیں. کسی نے لکھا کہ یہاں پر اس سے پہلے ایک جملہ محذوف ہے, اور وہ ہے کہ وہ اخبر نا کم بزالی کا, یا کسی نے لکھا وہ عالم نا کم بزالی کا, کسی نے یہی باب افتعال میں لے گئے اختبرنا, اس طرح سے. تو بہت ساری رائے, آپ اس کو چھوڑ دیں کہ کیا محذوف ہے, بس یہ کسی جملہ یہاں پہ کوئی فعل ہے تو یہ لامے. ہم اس کی ترکیب میں یہ کہیں گے کہ لی حرف جارا ہے, یہ تمہیں پتہ نا, یہ کسی نہ کسی چیز کے متعلق ہوتا ہے. ہاں یہ متعلق ہے, بالکل متعلق ہے. ادھر فعل محذوف ہے, اس کو ترکیب میں ایسے بول دیں گے. جی بالکل, یہ ایک محذوف فعل کے متعلق ہے. بس یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ اس طرح سے جب بھی آئے گا نا لام تعلیل, لام کہیں, یہ عام طور پہ شروع میں نہیں آتا, یاد رکھیں. جیسے میں آپ سے کہوں کہ تم محنت کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ, میں کبھی اس طرح نہیں کروں گی
میں کبھی بات ایسے نہیں شروع کروں گی تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، تاکہ یہ ہو جائے، تاکہ سے نہیں بات شروع ہوتی، نہ اردو میں نہ عربی میں، یہ ہمیشہ بیچ میں آتا ہے، اس سے پہلے ایک بات ہوتی ہے. تو اس اور ویسے بھی لام جارا کا آپ کو پتہ ہے یہ لام تعلیل لام کہ یہ کسی کے متعلق بنتا ہے، تو چونکہ یہاں پر وہ نہیں ہے اب معذوف فعل مان کے تو اس کو اس سے متعلق کرتے تاکہ تم اس چیز پر یا اس پر افسوس نہ کرو یا مت کرو. آپ دونوں طرح سے کر رہے ہیں لیکن لا نافیہ زیادہ سالڈ رائے ہے. تم اس پر افسوس نہ کرو یا اس پر غم نہ کرو جو تمہارے ہاتھ سے چلا گیا یا چلا جائے. بعض نے اس طرح بھی کیا ہے، خیر چلا جائے یا چلا گیا یا جو تم سے چھن گیا، جو فوت ہو گیا. بہت سارے اس کے معنی آپ کا اصل میننگ اس کے معنی مفہوم ذہن میں ہونا چاہیے. اور نہ ہی تم اس پر اتراؤ جو اس نے تمہیں دیا، اس نے تمہیں عطا کیا، اس نے تمہیں دیا. اور اللہ کسی تکبر کرنے والے، بہت فخر کرنے والے کو پسند نہیں فرماتا یا اسے محبت نہیں کرتا. حافظ عبدالسلام صاحب کا ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. تاکہ تم نہ اس پر غم کرو. اچھا دیکھیں انہوں نے اس انداز میں کیا ہے، وہ جیسے دوسرے والے لا کو زائدہ بنا کر تو ہی کے ساتھ، ایسے انہوں نے ہی لکھا نہیں ہے لیکن ان کا انداز وہی ہے، نہ اس پہ کرو نہ ہی اس پر. ٹھیک ہے، یہ دونوں باتیں آپ لا کو زائدہ بھی کر سکتے ہیں، نہ بھی کریں، سمپل لا نافیہ بھی کر سکتی ہیں. کیونکہ میں نے آپ سے کہا نا کہ اس آیت میں آپ نے کئی ڈومینیٹ کر رہا ہے، تاسو پہ بھی کئی کا اثر ہے، آگے تفرح اس پر عطف ہو رہا ہے، تو جو تاسو کی حالت ہے وہی تفرح کی ہے. اور اگر آپ لا کو ناہیہ کرنا چاہتی ہیں اٹس اوکے، وہ بھی. لیکن یہاں پہ کسی نے ترجمہ بھی زیادہ میں نے نہیں دیکھا کس طرح سے کیا ہو کہ اس پہ مت کرو، تو یہ نارمل لا ناہیہ. تاکہ تم نہ اس پر غم کرو جو تمہارے ہاتھ سے نکل جائے اور نہ اس پر پھول جاؤ جو وہ تمہیں عطا فرمائے. دیکھیں یہ چیزیں، دیکھیں ہیومن سائیکالوجی ہے نا. اب کچھ چیزیں ہیں کہ اب تھوڑا سا دل میں آتا ہے انسان، ہم اس درجے پہ نہیں ہیں. تو یہ جو ناہیہ ہوتا ہے نا، یہ اس چیز سے منع کیا جا رہا ہے جو بہت ہی غلط اور بالکل مت کرو. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ آپ دیکھیے گا بہت جگہ پر ہماری نیچر کا خیال رکھا جاتا ہے. تو یہاں پر ناہیہ نہیں نافیہ ہے کہ تم نہ کرو اس پہ، تم اس پہ غم نہ کرو جو تمہارے ہاتھ سے چلا جائے، نہ اس پر پھول جاؤ جو تمہیں عطا فرمائے. ٹھیک ہے، ناہیہ ہوتا ہے تو اس پہ بہت زور سختی سے منع کیا جا رہا ہے کسی چیز پہ. تو کچھ چیزیں ہمارے اختیار میں نہیں ہے، یہ ہماری اس پہ کوشش ہوگی اور کرنی بھی ہے. یہ عادت آہستہ آہستہ بن جائے گی انشاءاللہ. جو چلا گیا بس ٹھیک ہے، نہیں تھا قسمت میں، اور یہی ہمارے لیے بہتری ہے. یقین کیجئے جو نہیں ملتا نا وہ ہمارے لیے بہتر ہوتا ہے. انسان اس پہ ایمان رکھے، طبیعت میں سکون، زندگی میں سکون ہو جاتا ہے. اور اس کے پیچھے بندہ پاگلوں کی طرح نہ اس کی یاد میں غم میں بیٹھا رہے. اور جو ہماری قسمت میں وہ ضرور ملے گا، اور جو مل گیا اس پہ اترانا نہیں، شکر کرنا اللہ تعالیٰ کا. اور نہ اس پر پھول جاؤ نہ اس پر اتراؤ جو وہ تمہیں عطا فرمائے، جو اس نے تمہیں عطا کیا. موصول صلہ کا اس طرح بھی کر سکتے ہیں. اور اللہ کسی تکبر کرنے والے، بہت فخر کرنے والے، فعول کے وزن پر فخور آ رہا ہے، محبت نہیں رکھتا. انہوں نے محبت رکھا ہے، ویسے بعض لوگوں نے پسند نہیں کرتا، دونوں ٹھیک ہے. آج کی آخری آیت آئیں جی خالدہ باجی، سمپل آیت ہے، جلدی سے اس کو کرتے ہیں. اچھا آیت شروع کرنے سے پہلے نہ ایک رکیے میرے ذہن سے نکلنا چاہے، یہ بہت بہت یقین کیجئے یہ بخل کا اکیلے میرا تو یہ ڈپارٹمنٹ نہیں ہے تفسیر کا، کوئی اگر اس پر تفسیر بتائے تو پوری کلاس بخل والا ٹاپک اس کو کور کر سکتے ہیں. اچھا اس میں کیا ہوتا ہے، بخل بہت بہت طرح کا ہوتا ہے. ایک تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں جی کہ کنجوس، بس مال نہیں خرچ کر رہا، نہ خود پہ کر رہا ہے، نہ گھر والوں پہ کر رہا ہے، نہ لوگوں پہ کر رہا ہے، صدقہ زکات نہیں دیتا، خیرات نہیں کرتا، بس کنجوس. یہ اتنے معنی میں اتنا گہرا اور اتنا اس کے ملٹیپل، ایک تو عربی ویسے بھی بڑی وسیع زبان ہے، اوپر سے قرآن کی عربی سبحان اللہ. اس میں آپ اللہ تعالیٰ سے اگر شروع کر دیں تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بخل کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ان کا حق نہ دیا جائے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں بخل، اللہ تعالیٰ کے احکامات کے ساتھ بخل، اللہ تعالیٰ کے جو ان کا حق بنتا ہے کہ ان کے ساتھ محبت کی جائے، ان کی بندگی کی جائے، اس کے ساتھ بخل. تو آپ اللہ تعالیٰ کی لسٹ اتنی لمبی ہو جائے گی. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بخل. یہ آیت بہت سارے معنی میں ہے. بعض نے کہا کہ یہ وہ جو منافقین ہیں ان کے بارے میں ہے، بعض نے کہا یہود کے رئیس ہیں ان کے بارے میں ہے. یہ پچھلے ویسے تو یہ صفت یا بدل ہی بن رہا ہے مختال کا. خیر جی، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بخل کرتے تھے، ان کی جو صفات ان کی کتابوں میں بیان کی گئی تھی وہ نہیں بتاتے تھے، اور لوگوں کو نہیں بتاتے تھے جو ان کے بارے میں بشارتیں اور ان کی اعلیٰ صفات جو بیان کی گئی. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بخل یہ ہوتا ہے کہ کوئی ان کا نام لیا گیا کسی کے سامنے وہ درود نہ پڑے. پھر بخل کیا ہوتا ہے، بخل علم کا بخل ہوتا ہے.
پھر بخل اتنی لمبا چوڑا یہ ہے، میں نے کہا نا اتنا ٹائم نہیں ہے اور اتنا میرا نالج بھی نہیں ہے، نہ میں اپنے آپ کو اس قابل سمجھتی، میرا ڈپارٹمنٹ نہیں ہے تفسیر، مجھے چونکہ انٹرسٹ ہے میں یہ چیزیں ریسرچ کرتی رہتی ہوں، پڑھتی رہتی ہوں، تو بہت مزہ آتا ہے. تو بخل صرف ایک چیز نہیں ہے، جب آپ ان چیزوں کو ذہن میں رکھ کے کسی آیت کو پڑھیں گی تو اتنا مزہ آئے گا آپ کو، وہ دل پہ دل کو چھوتی ہیں، پھر وہ الفاظ چھوتے ہیں. ٹھیک ہے ہماری زبان نہیں ہے عربی، انشاءاللہ ایک دن آئے گا کہ قرآن ہماری زبان ہمیں اس کی اردو کی طرح اس سے بھی زیادہ سمجھ جائے گی. تو اردو کی ہمیں کون سی آتی ہے؟ ہمیں تو اردو نہ صحیح سمجھ آتی ہے، نہ پڑھنی آتی ہے، نہ بولنی آتی ہے، اتنی غلط پڑھتے اور بولتے ہیں، انکلوڈنگ نہیں، بہت غلط. یہ تو قرآن سے جڑی ہوں الحمدللہ، تو تھوڑی بہت میری اردو عربی کی، یہ یقین کیجئے یہ جو ثلاثی مجرد اور مزید فی ابواب، اللہ تعالیٰ ان کا بھی بھلا کرے، یہ ان کی وجہ سے میری اردو بہتری ہوئی ہے. میں اتنے غلط زیر زبر پیش کرتی تھی، اب میں ان کے ابواب پہ فوراً اس لفظ کو لا کر دیکھتی ہوں تو وہ اس پر جو پورا اترتا ہے تو وہ زیر زبر کی بہت بہتری آ جاتی ہے. اچھا خیر، تو یہ بہت لمبا ٹاپک ہو جائے گا. تو آپ نے یہ ذہن میں رکھا، نہ صرف یہ خود کرتے ہیں بلکہ لوگوں کو بھی منع کرتے ہیں. کوئی اچھا کام کر رہا اس کو منع کرتے ہیں، کیا پڑھیے تمہیں اتنی انرجی لگا رہی ہو، یہ انہوں نے کون سا پڑھنا ہے، انہوں نے کون سا تمہیں کچھ دینا ہے، انہوں نے کون سا یہ کرنا ہے. تو خود بھی نہیں کریں گے، اپنی انرجیاں بچا بچا کے رکھیں گے کسی بھی صورت میں. ایون میں سن رہی تھی یہ بھی بخل ہے. کوئی اگر آپ ایکسپیکٹ کروں نا کہ آپ نے کون سا پڑھنا ہے، محنت آپ نہیں کرتی ہیں تو کیا پڑھیے مجھے دینے کی، میں کیوں اتنا کھپوں، میں کیوں محنت کروں، یہ بھی میری طرف سے بخل ہو جائے گا. تو بخل کی بہت ہی ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا کہ ہم بخل کر جاتے ہیں، کسی کی تعریف کرنے میں کر جاتے ہیں، استاد شاگرد کے ساتھ بخل کر جاتے ہیں، شاگرد جو ہے وہ استاد کے ساتھ، میں اپنے بچوں کے ساتھ، گھر والوں کے ساتھ، وہ میرے ساتھ. بخل قدم قدم پہ بخل ہے. یہ اتنا لمبا ٹاپک ہے، اس کو محسوس کر کے آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے. صرف یہ نہیں پڑھ کے چلے جانا وہ جو بخل کرتے ہیں اور لوگوں کو بخل کا حکم دیتے ہیں. تو بھائی بخل محسوس کریں اس آیت کے کانٹیکس میں بھی. بیسیکلی سورہ الحدید جو ہے یہ انفاق، جہاد اور قتال اس کا ٹاپک ہے. یہ انہی چیزوں سے جو چیزیں ہمیں روک رہی ہیں، اس زمانے کے لوگوں کو روکتی تھی، اللہ تعالیٰ ان کو سائڈ پہ کر رہے ہیں. دنیا کی محبت روک رہی ہے. پچھلی آیت میں کیا خوبصورت اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ دنیا تو دھوکے کے سامان کے سوا کچھ بھی نہیں ہے، اور اس کے سارے اللہ تعالیٰ نے اس کے مختلف سٹیجز بتا کے اور ختم کر دیا سارا معاملہ. پھر اور جو چیزیں جہاں مال کی محبت ہے وہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہیں انٹروڈیوس کرنی، یعنی کہ آپ کو ان چیزوں پہ ابھارا جا رہا ہے. ہر وہ چیز جو ہمیں ان چیزوں سے روک رہی ہے، نہ صرف اس زمانے میں، آج کے زمانے میں بھی، تو ان کی اصلیت، ان کی حقیقت بیان کی گئی ہے. جی باجی کریں. اللہ زینہ الذین یبخلون ویامرون الناس بالبخل. الذین اسم موصولہ ہے اور یبخلون باخالا اس کا مادہ ہے، فعل مضارع جمع مذکر غائب فاعل ہوں. وا عطفہ اور یامرون پہ یہ عطف ہوگا یبخلون، تو یہ فعل مضارع. یا مرونا پہ عطف نہیں ہوگا میری پیاری یامرون باجی، الناس بالبخل پورا جملہ فعلیہ پہ. نہیں یبخلون اس پر عطف نہیں ہوگا. وَيَأْمُرُونَ جو ہے یا مرونا یبخلون پر عطف ہوگا. جو پہلے آتا ہے وہ معطوف علیہ ہوتا ہے، وہ عطف نہیں ہوتا. عطف بعد میں آنے والا پہلے پر. معطوف بھی کہہ رہی ہوں اسے، اچھا میں چلیے یبخلون معطوف علیہ کہہ رہی ہوں. ٹھیک ہے. یبخلون معطوف علیہ ہے، اس کو ہم نے غلطی سے بھی باقی میں ہمیں اکثر ہمیں پتہ نہیں ہوتا، ہم یہ کہہ جاتے ہیں یہ اس پر عطف ہو رہا ہے. نہیں، یبخلون بعد والے پر نہیں ہوگا، بعد والا اس پر ہوگا. شاباش. یبخلون پہلے اتنا کر لیں. یبخلون فعل اللہ ماضی زینہ جمع مذکر غائب فاعل ہوں، اور یہ بن جائے گا جملہ فعلیہ. ٹھیک ہے. تو اللہ زینہ یبخلون جملہ نہیں سوری یبخلون جملہ فعلیہ ہو کر اللہ زینہ کے لیے صلہ بن گیا. تو موصول صلہ صلۃ مل کر الموصول. ٹھیک ہے. تو موصول صلہ مل کر کیا بنے؟ یہ پچھلی آیت پہ عطف ہوگا. شاباش شاباش. اس کے بعد دیکھیں مختلف رائے ہوتی ہیں، بعض دفعہ یہاں پہ کچھ محذوف وہ بھی مان لیتے ہیں مبتدا، اور ان کو خبر بھی بنا لیتے ہیں، ایسا بھی ہوتا ہے. بعض دفعہ آگے والے حصے میں لے جاتے ہیں، بعض دفعہ پیچھے والے میں. یہ پیچھے والے کو کریں آپ مفتعل کی صفت بنا لیں ان کو، یا آپ بدل بھی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. چلے شاباش، ٹھیک ہو گیا. واو آگے ہو گیا عطفہ، یا مرغونا ہو گیا حمزہ میم را اس کا مادہ ہے، فعل مضارع جمع مذکر غائب فاعل ہوں. الناسا ہو گیا مفعول بہ، بالبخل جار مجرور ہو کے متعلق فعل یا مرونا کا، اور یہ بن گیا جملہ فعلیہ. فعل اپنے فاعل اور مفعول بہ سے مل کے جملہ فعلیہ، اور جملہ فعلیہ ہو کر یہ معطوف بنے گا.
शाबा, यबखलूना पर अतफ हो गया, माशाल्लाह। अब और फिर यबखलूना यबखलूना मातूफ है, मातूफ अलैह, मबरूफ और अपने मातूफ से, मातूफ मिलके मरकब अतफी या जुमला मातूफा बना, ठीक है, और ये सिला बना अल्लज़ीना का सिलतुल शाबाश। मौसूल, और फिर वही अल्लाज़ीना मौसूल और अपने ये सिले अल्लज़ीना अपने सिले से मिलकर सिफ्त बन गया पिछली आयत की। ठीक है, तर्जुमा करो। अल्लज़ीना यबखलूना व यामुरूना यामुरून नासा बिल बुखली, और वो लोग जो बुखल करते हैं और वो सब हुक्म देते हैं लोगों को बुखल का। शाबा, ये तो हो गया लफ्जी। अगर आप वैसे ग्रामर से आप मुहावरा करना चाहें तो फिर कैसे करेंगे? वो लोग जो बुखल करते हैं और लोगों शाबाश, को बुखल का हुक्म देते हैं। माशाल्लाह, माशाल्लाह, एक्सीलेंट। आगे चलें जी। वमन यतवल्ला, वाह हो गया आगे इस्तानिफा मुस्तानिफा, अच्छा, और मन मौसूला वमन यतवल्ला फ़इन्नल्लाह हुवल गनियुल हमीद, मन हो गया मौसूला, यतवल्ला हो गया बच्चे यहाँ पे रुकिएगा, यहाँ पे रुकिएगा। अच्छा, इस वाव को इस्तनाफिया भी बना सकते हैं, आतिफा भी बना सकते हैं, ठीक है। अच्छा, आगे चलें। मन को मौसूला जब आपने कहना है, आपने थोड़ा सा पहले उस आयत को एंड तक देख लें, कहीं उसमें कोई फा जजाइया वगैरह तो नहीं आए हुए, ऐसा तो नहीं मन शर्तिया हो। जज़ाया आया हुआ है फ़इन्नल्लाह हुवल गनियुल हमीद, तो फा फिर इस मैंने मन को मौसूला जज़ाया नहीं रखा है। कहना, अच्छा, मन शर्तिया। और इसकी एक पहचान तो ये आपने को मैंने बता दी कि फा जज़ाइया आया हुआ। दूसरी इतनी बड़ी पहचान, ये यतवल्ला था, लाम छोटी ये और खड़ा और अलिफ या लाम, हटा है या तवल्ला। या गिर गई है मजजूम होने हाँ की वजह से, या तो वो अमद बनाते हुए गिरती है नाकिस की, ठीक वाव है। लाम या मादा, या फिर वो ये जो होते हम्म, हैं हरूफ जाजिमा, हम्म, ये जो हरूफ, ये जाहिर है ये जो मन अच्छा शर्ती है ये भी हरूफ जाजिमा है ना, सॉरी, इसम है, ये इसम जाजिमा, ठीक है। तो ये हाँ जी। या गिर गई है, इसने शर्त वाले हिस्से को भी मजजूम करता है, जवाब शर्त को भी मजजूम करता है। वमन यतवल्ला, वमन यतवल्ला, ये ता वाव लाम इसका मादा है, फेल मुजारे है, नहीं, वाजिब ता का वाव लाम फाइल। नहीं मेरी प्यारी बाजी, ता मादे की नहीं है, बाब की है। अच्छा, इफ्तियाल से है नहीं, बाब इफ्तियाल से भी नहीं है, तवल्ला, तवल्ला से या तफाउल से तवल्ला। है, वाओ लाम या तफाउल, बाब तफाउल। ये अगर वल्ला युवल्ला हो ना, बाब तफईल से, जिसमें लाम बीच वाले ऐन कलमा पे शद होती है, उसका मतलब होता है किसी को किसी से फेरना, या पीठ फेरना, या पीठ फेर कर चल देना। अगर बाबे तफाउल से आए ना, तवल्ला या तवल्ला, ये ता बाब की, तो फिर इसका मतलब होता है, इसके दो मतलब होते हैं, याद रखें। बाबे तफाउल से ये मादा बहुत पुराने बात पे इस्तेमाल हुआ है, इसके दो मतलब होते हैं। अगर तो ये सिंपल आया हुआ तो इसका मतलब होता है कि किसी की तरफ मुंह कर लेना, दोस्ती करना, और अगर अन के सिला से आए तो किसी से मुंह फेर लेना। लेकिन जरूरी नहीं है कि ये किसी से मुंह फेरा जा रहा है और अन आए, बाज़ दफा अन के बगैर भी आपको तर्जुमा देखना पड़ेगा। ये तर्जुमे से, कॉन्टेक्स्ट से पता चलता है कि ये तवल्ला वमन वाव लाम यतवल्ला, या और बाबे जो तफाउल। मुंह फेर ले। हाँ शाबा, ये बाबे तफाउल, वाव लाम या, इसमें तफाउल दोस्ती करना या से नहीं है, बल्कि किसी से मुंह फेरना है। इवन यहाँ पे अला का सिला नहीं आया, फिर भी ये मुंह फेरना है, और जो मुंह फेर ले, ठीक है। रूगर्दानी फाज करे तो क्या जज़ाया है? इन्ना हरफ मुशब्बह बिल फेल, हम्म, और नासबा और ताकीद के लिए है। अल्लाह इसमें इन्ना होवा जो है कलमा हसर है, अल गनियो अल हमीदो मौसूफ सिर्फ मन के मुरकब तौसीफी, खबर इन्ना इसमें इन्ना खबर इन्ना मिलके जुमला इसमें मुरक्कबे बन। तो सीफी कौन सा बनाया आपने बाजी, रुकिएगा। अल गनियो अल हमीदो। अच्छा अच्छा बाजी, याद रखें, सिफत की सिफत कभी नहीं आ सकती, अच्छा सिवाय एक सूरत में। वो कभी मौका मिला तो मैं इंशाल्लाह बताऊंगी। जैसे वो होता है ना, या अय्युहतुन नफ्सुल मुतमइन्ना, उसमें कभी मैं, मुझे जैसे मौका मिला मैं आपको बताऊंगी। जो लोग अय्यू को वहां पर मौसूफ मानते हैं, तो आगे नफ्स उसकी सिफत, और फिर आगे उसकी सिफत अल मुतमइन्ना, सिर्फ एक ये सूरत है। तो ये जो हर्फ निदा वगैरह होते हैं ना, मुनादा वगैरह, उसमें एक सूरत है, बाकी कभी सिफत की होवा सिफत तो नहीं आ कलमा सकती। हसर नहीं है। नहीं, हसर नहीं है, ये मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, ये हसर होवा इस तो वजह से मुब्तदा है, बनाएंगे।
बच्चे रुकिएगा, सुने मुझे सुने। अल्लाह लफ्ज जलाला इन्ना का इसम, अल गनी पहली खबर, अल हमीद दूसरी खबर, बीच में अब चूंकि खबरें मारफा आ दोनों रही हैं, खबरान मिलके ये खबरें मारफा आ रही हैं तो जुमले में हसर पैदा हो गया, एक बात। दूसरा फिर हुआ जमीर, जमीर फसल बीच में आ गई तो इस वजह से भी हसर पैदा हो गया, ठीक है, इस वजह से। अब तर्जमा करें, बेशक अल्लाह ही, व इन्नल्लाह हुवल गनियुल हमीद, बेशक अल्लाह ही बड़ा बेपरवाह और बहुत तारीफ वाला है। शाबाश, गनीयुल गैन नून या, ये फ़ाइलुन के वजन पर ये सिफत है और ये जिस बाब से आती है उसमें बाब सामिया से ये आ रहा है, तो उसमें ये दो माना में इस्तेमाल होता है। अगर अल्लाह ताला के लिए इस्तेमाल हो तो उसका मतलब होता है ज़रूरतों से बेनियाज होना, जैसे अल्लाह ताला है। और अगर इंसानों के लिए हो तो उनको इतना मालदार होना कि उनको किसी चीज़ की फिक्र वो ना हो, वो और सेंस में बेनियाज होना। ये अल्लाह ताला के लिए है और फ़ईल के वजन पर है, सिफत है, तो बेशक अल्लाह ही बहुत बेनियाज, बहुत हमीद होता है। ये बहुत तारीफ वाला। जी जी, बहुत तारीफ वाला है। ठीक हो गया, चले शाबाश बाजी, बारकल्लाह फीक। मैं जल्दी से इसका रिव्यू आप बहनों को दे देती हूँ। अल्लाज़ीना मौसूल, यबखलूना जुमला फेलिया सिला, ज्यादातर सिला जुमला फेलिया ही होता है और जुमला होता है और जुमले में जुमला फेलिया होता है, कभी कभार शिबू जुमला होता है, मुफरद कभी सिला नहीं बनता। तो मौसूल सिला मिलकर ये पीछे किसी के सिफत या बदल बनेंगे, जैसे मुफ्ताल। तो बाज़ दफा जरूरी नहीं कि बिल्कुल पीछे कोई लफ्ज हो, पीछे कोई माना चल रहा होता है, कुछ लोगों की बातें जिक्र चल रहा है तो वो उन लोगों की तरफ इशारा होता है, जैसे मुनाफिकीन की तरफ है या यहूद की तरफ है, ठीक है, तो ये भी हो सकता है। तो अब ये मौसूल सिला मिलकर कभी जुमला तो नहीं बनते, जुमले का हिस्सा बनते हैं, तो हमने सिफत पिछले की बना दें या बदल बना दें, जो समझ आता है। बदल ज्यादा बहनों को बदल वगैरह की नहीं समझ आती तो रिलैक्स रहा करें, हाल बदल कम से कम। जो लोग या वो लोग जो बुखल करते हैं और लोगों को बुखल का हुक्म देते हैं, ये पीछे की बात चल रही थी, खत्म हो गई। अब आगे चले, चाहे तो इसको भी पीछे खत्म कर दे, नहीं तो आगे नया जुमला शुरू कर दे। वह मई यतवल्ला, और जो मुंह मोड़े, जो रूगर्दानी करे, तो का ये फा जज़ाइया का तो जवाब शर्त, और ये जो जुमला इसमिया होता है ना उस पे लाजिमन फा का दाखिला होता है। जुमला फेलिया में माजी पर कभी फा का दाखिला नहीं होता, इल्ला के कद आ जाए फिर फा लग सकता है, फा कद, वरना माजी पर कभी फा नहीं लगता डायरेक्ट। मुदारे पे 50-50 होता है, लग भी सकता है नहीं भी लग सकता। जुमला इसमिया पर जरूर लगेगा। तो बेशक अल्लाह, मैंने इसमु इन्ना का पहले और खबरें दो हैं तो उनका बाद में, तो अब बीच में एक जमीर ले आए, तो जमीर फसल जिसे कहते हैं वो ना भी होती तो खबरें मारता है तब भी हसर पैदा हो रहा है, अब जमीर आ गई तब भी हसर पैदा हो रहा है। तो अब हम करेंगे बेशक अल्लाह ही, गनी का आप ये करें, क्योंकि ये उसके है फ़ईल के वजन पर है, अल्लाह ताला के साथ है तो मुबालगा है। बेशक अल्लाह ही बड़ा बेपरवाह बेनियाज, या बहुत बेनियाज बहुत बेपरवाह बहुत तारीफों वाला है। चलिए जी, आज की क्लास का यहीं पे इख्तिताम करते हैं। इसका हाँ तर्जुमा देखें, मेरा आखिरी आयत अक्सर रह जाता है। वो लोग जो बुखल करते हैं और लोगों को बुखल का हुक्म देते हैं और जो मुंह मोड़ जाए कि अच्छा, हमने यहाँ पे क्या किया था, वमन यतवल्ला, हमने भी यूं ही किया। हाँ, ये जो शर्त होती है ना इसका मुस्तकबिल में करते हैं ज्यादातर, या चले हाल में, माजी में नहीं करते सिवाय लव के, वो चूंकि गैर तकवीर शुदा माजी उसका पैटर्न डिफरेंट है। तो वमन यतवल्ला, और जो मुंह मोड़ेगा, इस तरह भी कर सकते हैं, या जो मुंह मोड़ता है ये भी कर सकते हैं, या जो मुंह मोड़े, दोनों तरह से, बस माजी में नहीं करना, शर्त का। और जो मुंह मोड़ जाए तो फा जजाइया फा, तो यकीनन अल्लाह ही, इन्होंने अलग से कर दिया, इनका अंदाजा ये भी इस तरह से भी करते हैं, और अल्लाह ही है जो ऐसे है, तो हम वैसे कर देते हैं, अल्लाह ही बड़ा बेपरवाह बहुत तारीफों वाला है। चले जी, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। मैं रिकॉर्डिंग स्टॉप कर रही हूँ।